أعوذ بالشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سب سے پہلے اپنے تمام سامعین گرامی قدر کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیش کرتا ہوں, اور آج سورہ ممتحنہ شروع ہوتی ہے جس کی تیرہ آیتیں ہیں, اور اس سورت کا جو مرکزی موضوع ہے وہ ہے کفار سے اظہار برات اور ان سے کسی قسم کی دوستی یا موالات نہ رکھنا. سورت کا نام ممتحنہ ہے جو اس سورت کی آخری آیات سے یہ نام لیا گیا ہے. ممتحنہ کا معنی امتحان لینے والی, مختبرہ کے معنی امتحان لینے سے مراد وہ خواتین جو صلح حدیبیہ کے بعد مکہ سے مدینہ آتی تھیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ ان کو واپس نہ لوٹایا جائے مگر ان کے ایمان کا امتحان ضرور لیا جائے کہ ان کا یہاں آنا زمین کی خاطر ہے یا اپنے شوہر سے ناراض ہو کر آئی ہیں یا واقعتاً سچے ایمان کے لیے ہجرت کی ہے. تو اگر واقعتاً ان کی ہجرت ایمان کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہے تو پھر ان کو مدینہ میں رکھا جائے, واپس نہ لوٹایا جائے. کیونکہ صلح حدیبیہ کی ایک شق یہ تھی کہ جو کافر اسلام قبول کر کے ہمارے پاس آئے گا مکہ سے اسے ہم لوٹا دیں گے آپ کی طرف, اور جو مسلمان یہاں سے مرتد ہو کر آپ کے پاس آئے مکہ مکرمہ تو اس کو آپ نہیں لوٹائیں گے, اپنے پاس ہی رکھیں گے. تو یہ حکم مردوں کے لیے تھا, عورتوں کا ذکر نہیں تھا. اور جب ایک عورت مکہ سے آئی جو ام کلثوم بنت عقبہ کے نام سے تھی اور عبد الرحمن بن عوف کی بیوی تھی تو بات وہی سامنے آئی کہ یہ مکہ سے آئی ہے اسلام قبول کر کے تو معاہدے کے مطابق اس کو لوٹایا جائے, مکہ بھیجا جائے. مگر اللہ رب العزت نے اس معاہدے کا اطلاق مردوں تک محدود رکھا, عورت اگر آئے گی تو اس کو واپس نہیں کیا جائے گا.
ہاں اس کے ایمان کا امتحان لیا جائے گا کہ واقعی وہ دل سے اسلام قبول کر کے آئی ہے، تو یہ امتحان اس سورہ مبارکہ میں یہ امتحان والا قصہ مذکور ہے۔ تو ممتحنہ کو میں نے امتحان لینے والی عورت یا خاتون، تو سورۃ ممتحنہ، وہ سورت جو امتحان لینے والی ہے ان خواتین کا جو مکہ سے مدینہ آئیں، تو ان کے صدق ایمان کا جائزہ لیا جائے، اور واقعی اگر وہ دل سے مسلمان ہو کر آئی ہیں تو پھر ان کو لوٹانا جائز نہیں ہے، ان کو مدینہ میں رکھا جائے، اور اگر ان کا اسلام علاقے یا خطے کی خاطر ہے یا اپنے شوہر اور گھر والوں سے ناراض ہو کر آئی ہے تو پھر ان کو نہ رکھا جائے۔ تو چونکہ امتحان کا موضوع آگے آئے گا انشاءاللہ اس سورہ کے آخر میں، وہاں تفصیل سے پڑھیں گے، اس لیے سورت کا نام ممتحنہ رکھا گیا۔ مگر آغاز سورت میں ایک بڑا اہم موضوع اٹھایا گیا ہے، اور وہ ہے الولا والبراء، محبت کے قابل کون ہے، عداوت کے قابل کون ہے، اور یہ بات واضح کی گئی کہ جو کفار ہیں، مشرکین ہیں، وہ کسی بھی طرح کسی محبت یا موالات کے قابل نہیں ہیں، ان سے عداوت ہی رکھی جائے گی، وہ دشمن اللہ اور اس کے رسول کے۔ تو یہ اس سورت کا آغاز ہے۔ دراصل ایک واقعہ پیش آیا تھا جس پر یہ آیات نازل ہوئیں، واقعہ ہم بتاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، نہ بناؤ نہ پکڑو میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو اولیاء، اپنا دوست۔ یہ اولیاء ولی ان کی جمع دوست کے معنی میں، کہ جو میرے دشمن ہیں یا تمہارے دشمن ہیں انہیں دوست مت بناؤ، انہیں دوست مت پکڑو، منع کر دیا گیا۔ تلقون الیہم بالمودہ، تم ان کی طرف بھیجتے ہو مودہ، محبت، محبت کے پیغام۔ وقد کفروا بما جاءکم من الحق، حالانکہ معاملہ یہ ہے کہ تحقیق انہوں نے کفر کیا اس چیز کے ساتھ جو تمہارے پاس آئی حق کی صورت میں۔ تمہارے پاس حق آیا، اس کا وہ انکار کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، اور تم ان کو دوستی کا پیغام بھیجتے ہو۔ قصہ یہاں پر یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ اور مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ، ان تینوں کو بلایا اور بلا کر فرمایا کہ انطلقوا حتی تأتوا روضۃ الخاخ، تم تینوں جاؤ اور مکہ کے راستے ایک جگہ ہے جس کا نام روضۂ خاک ہے، وہاں ایک عورت کو پاؤ گے زیورات میں وہ لدی پھدی، تو اس کے پاس ایک خط ہے، وہ خط اسے برآمد کرو اور لے کر میرے پاس آؤ۔ تو یہ تینوں صحابہ سرپٹ دوڑتے ہوئے گئے، اور واقعی روضۂ خاک مقام پر جب پہنچے تو وہاں انہیں یہ خاتون نظر آ گئی۔ یہ نبی علیہ السلام کی صدق نبوت کی ایک نشانی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو خبر دی اور وہ خبر حرف برحرف درست ثابت ہوئی، وہ عورت نظر آ گئی۔ تو ان تینوں نے اس کو روک لیا اور کہا کہ خط ہمیں دو۔ تو اس خاتون نے کہا میرے پاس کوئی خط نہیں ہے۔ تو ان تینوں نے فرمایا کہ خط ہے اور تم دو، حتیٰ کہ ظاہری تلاشی بھی لی گئی، اس کا سامان دیکھا گیا، کپڑے دیکھے گئے، مگر وہ خط برآمد نہ ہوا۔ اگر یہ تینوں کسی عام بادشاہ کے قاصد ہوتے واپس لے جاتے کہ خط ہم نے ڈھونڈا برآمد نہیں ہوا، مگر انہیں اللہ کے نبی نے بھیجا تھا،
اور اللہ کے نبی کی خبر غلط نہیں ہو سکتی. تو ان صحابہ نے کہا خط ہے تمہارے پاس دے دو. وہ بار بار انکار کر رہی, حتیٰ کہ ان صحابہ نے کہا لَتُخْرِجَنَّ الْكِتَابَ أَوْ لَنُلْقِيَنَّ الثِّيَابَ, خط دے دو ورنہ ہم تمہارے کپڑے اتار دیں گے اور کپڑے اتار کے تلاشی لیں گے. یہ قسم کی اس کو تنبیہ کی, دھمکی دی, جو کارگر ثابت ہوئی. اور اپنی برہنگی سے بچنے کے لیے اس نے اپنے جو اس کے بال تھے, بالوں کی کسی چٹیا یا مینڈی کے اندر سے کھول کر خط نکال کر دے دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر خبر حرف بحرف سچی ثابت ہوئی. آپ اللہ کے سچے رسول ہیں, ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی وحی سے بات کرتے ہیں. یہ بھی اللہ نے آپ کو خبر دی جو کہ درست ثابت ہوئی, عورت بھی مل گئی اور خط بھی مل گئے. وہ خط لے کر نبی علیہ السلام کے پاس تینوں صحابہ آ گئے. وہ خط تھا آپ کے صحابی حاتب بن ابی بلتع کی طرف سے, حاتب بن ابی بلتع, اور اس نے وہ خط قریش مکہ کے نام لکھا تھا, کفار قریش کے نام. اور صرف اتنی خبر دی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم تک آنے والے ہیں, پروگرام بن رہا ہے, تیاری ہو رہی ہے, اور وہ مکہ آنے والے ہیں, اتنی خبر دی. نبی علیہ السلام نے حاتب کو بلا لیا, کیونکہ واقعتاً فتح مکہ کی تیاری ہو رہی تھی. بلا لیا حاتب کو اور پوچھا کہ یہ تم نے کیا کیا, ما ھذا یا حاتب, یہ کیا کیا تم نے, یہ کیا معاملہ ہے؟ تو حاتب نے کہا کہ لا تعجل علی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر جلدی نہ کیجیے, حکم لگانے میں جلدی نہ کیجیے, میری بات سن لیجیے. بات یہ ہے کہ جتنے مہاجرین ہیں جو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے, وہاں اپنا مال چھوڑ آئے, اپنے قرابت داروں کو چھوڑ آئے, تو ان میں سے ہر ایک کی وہاں قرابت ہے, تعلق ہے. اس تعلق کی بنا پر مکہ والے ان کے مال کی حفاظت کرتے ہیں, ان کے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہیں, مگر میری وہاں قرابت کوئی نہیں, نہ میرا وہاں مال محفوظ ہے, نہ میری قرابت محفوظ ہے, جو اہل و عیال وغیرہ. تو میں نے سوچا ان پر ایک احسان کر دوں, اس احسان کے بدلے وہ میرے عیال اور میرے مال کی حفاظت کریں. بس یہ میرا مقصد تھا, اور کوئی مقصد نہیں تھا. نہ میں نے کوئی بڑا راز افشا کیا اور نہ کوئی بڑی اہم ان کو خبر دی ہے. اتنا بتایا کہ اللہ کے نبی تیاری کر رہے ہیں اور لگتا ہے کہ ان کا رخ آپ کی طرف ہے. تو یہ معاملہ ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صادقہ, کس نے سچ کہا ہے, یہ سچا ہے, اس کا عذر معقول اور قابل قبول ہے. امیر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اصرار کیا کہ میں اس کی گردن اڑا دوں, اس نے ہمارا راز افشا کرنے کی کوشش کی, مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا مت کرو, یہ حاتب بدری صحابی ہے, جنگ بدر میں شریک تھا, اور لعل اللہ اطلع علی اہل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لکم, اور اللہ رب العزت اہل بدر پہ جھانکا, مطلع ہوا اور فرمایا تھا کہ اے اہل بدر, آج کے بعد تم جو چاہو کرو, میں تمہیں معاف کر چکا ہوں. تو حاتب بن ابی بلتع بدری صحابی اللہ تعالیٰ کی طرف سے معافی اور بخشش کا مستحق ہو چکا ہے, تو آپ ایسی بات نہ کریں. تو اس قصے پر یہ چند آیات نازل ہوئیں, یہ سورہ ممتحنہ کی یہ چند آیات نازل ہوئیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک پوری رہنمائی دی ہے. چنانچہ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء, مت بناؤ, مت پکڑو میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو اپنا دوست. عدوون ویسے لفظ واحد کا صیغہ ہے, اس کی جمع اعداء آتی ہے, مگر عدوون ایک ایسا صفت کا صیغہ ہے جو واحد تثنیہ اور جمع سب کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. اس لیے ہم نے ترجمہ کیا عدوی میرے دشمنوں کو, حالانکہ لفظ بظاہر واحد ہے
مگر عدوون کا صیغہ واحد تثنیہ جمع سب پر اس کا اطلاق ہو سکتا ہے. تو فرمایا کہ مت بناؤ مت پکڑو میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو, یعنی اللہ تعالیٰ نے اہل مکہ کو اپنا دشمن قرار دیا. اس میں اہل مکہ کے لیے بہت ہی زبردست تغلیظ کا اور تنبیہ کا پہلو ہے, اور جو ان کا معاملہ ہے اہل مکہ کا اس کی خطورت کو واضح کیا کہ انہوں نے کفر اختیار کر کے, یعنی کس طرح وہ میرے دشمن بن گئے. تو اللہ تعالیٰ اگر کسی کو اپنا دشمن قرار دے تو یقیناً یہ اس جرم کی ایک عظمت کی دلیل ہے کہ ان کا جرم بہت بڑا ہے, اتنا بڑا کہ اللہ کے دشمن بن گئے. حالانکہ اللہ کو مانتے تھے وہ, مگر نبی علیہ السلام کی نبوت کا انکار کر کے انہوں نے اللہ کی دشمنی مول لی. تو مقصود کیا اس سے؟ مقصود اس سے جو ان کا جرم ہے اس جرم کی ایک خطورت اور عظمت کو بیان کرنا, اور اس میں یعنی سختی برتنا کہ یہ اپنے اس کردار کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے دشمن بن چکے ہیں. تو فرمایا جو اللہ کے دشمن ہو اور تمہارے دشمن ہو انہیں دوست مت بناؤ. تلقون الیہم بالمودہ, تم بھیج دے ان کی طرف بالمودہ محبت کے پیغام. یہ بات زائدہ ہے, تلقون الیہم بالمودہ تھا, معنی یہ کہ تم ان کی طرف محبت کے پیغام بھیجتے ہو, یا پھر یہ بات سببیہ, تلقون الیہم بالمودہ کا معنی ہوگا کہ تم ان کی طرف بھیجتے ہو راز ان سے محبت کی بنا پر, ان سے محبت کے سبب سے. تو یا تو بات زائدہ ہے, تلقون الیہم المودہ کہ تم ان کی طرف محبت کے پیغام بھیجتے ہو, یا یہ بات سببیہ کہ تلقون الیہم اسرار النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالمودہ کہ ان کی طرف تم اللہ کے رسول کے بھید اور راز بھیجتے ہو, افشا کرتے ہو ان کی محبت کی بنا پر. بقد کفر بما جاءکم من الحق, یہ واو حالیہ, اور حالانکہ انہوں نے کفر کیا اس چیز کے ساتھ جو تمہارے پاس حق آیا. وہ کتاب و سنت کے منکر ہیں, حق کے منکر ہیں, اس دین کے منکر ہیں, اور تم ان سے محبتیں قائم کرتے ہو اور ان کی طرف راز بھیجتے ہو, اسلام کے راز, مسلمانوں کے راز. یہ ان کا گھرونا کردار ہے, اللہ اور اس کے رسول سے کفر کرنے والے اور حق کا انکار کرنے والے. اور ایک گھرونا کردار یہ بھی ہے, یخرجون الرسول وایاکم, اور وہ نکالتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور تمہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے نکلنے پر مجبور کیا اور تمہیں بھی, یعنی مکہ سے مدینہ. کیوں نکلے؟ مکہ کیوں چھوڑا؟ بیت اللہ اللہ کا گھر جہاں کی ایک نماز ایک لاکھ نماز کے برابر ہے, اس کے ترک پر مجبور کیوں ہوئے؟ ان کی اذیتوں کی بنا پر. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا یہ کردار ہے کہ وہ نکالنے والے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور تمہیں. ان تؤمنوا باللہ ربکم, اس بنا پر کہ تم ایمان لائے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو کہ تمہارا رب ہے. یعنی تمہارا جرم کیا ہے؟ تم اللہ پر ایمان لائے, اپنے رب پر ایمان لائے, اور اس جرم کی بنا پر انہوں نے تمہیں بھی مکہ سے نکالا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے نکالا. جن کے یہ جرائم ہوں بھلا وہ دوستی کے قابل ہو سکتے ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے ان کے دو جرائم کا ذکر کیا, ایک ان کا انکار حق اور دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو اذیتیں دینا حتیٰ کہ انہیں ترک مکہ پر مجبور کر دیا, ہجرت پر مجبور کر دیا. یخرجون الرسول, یہ منصوب میں مفعول واقع ہو رہا ہے, و ایاکم باو حرف عطف ہے, ایاکم معطوف, اس کا عطف رسول پر ہے, یہ بھی منصوب, یعنی منصوب نصب کی ضمیر ہے, منفصل ضمیر,
جبکہ قاعدہ یہ ہے کہ جہاں ضمیر متصل آ سکتی ہو وہاں منفصل ضمیر نہ لائیں تو بہتر، مگر یہاں اللہ تعالیٰ نے ضمیر منفصل استعمال کی، جس کا معنی یہ کہ متصل جہاں آ سکتی ہو وہاں منفصل لانا بھی جائز ہے، کیونکہ اصل متصل ضمیر کے ساتھ عبارت یوں ہوتی یخرجونکم بالرسول، یہ ضمیر منصوب متصل ہے اور رسول کا اس پر عطف ہوتا، ضمیر متصل ہوتی، اور یہی جو عام قاعدہ اس کے مطابق ہے، مگر متصل کی بجائے ضمیر منفصل کا استعمال ایک جواز کی طرف اشارہ ہے کہ جہاں متصل آتی ہو وہاں منفصل لانا جائز ہے اگر کوئی وجہ ہو تو. یہاں وجہ کیا ہے؟ یہاں وجہ رسول کو مقدم کرنا تم پر، رسول کے شرف کی بنا پر، تو اس میں رسول کی تقدیم یہ آپ کے تشریف کے لیے، آپ کے شرف اور تکریم کے لیے ہے، اور اس کے لیے ضمیر منفصل استعمال کر لی تاکہ رسول کا نام اور ذکر مقدم ہو تمہارے ذکر سے. تو یخرجون الرسول و ایاکم، خلاصہ یہ کہ ایاکم ضمیر منصوب منفصل ہے، حالانکہ یہ ضمیر منصوب متصل بھی استعمال ہو سکتی ہے، یخرجونکم بالرسول، لیکن یہاں انفصال ضمیر کا لایا گیا ایک حکمت کی وجہ سے، اور حکمت یہ ہے کہ رسول کے نام کی تقدیم ہو جائے رسول کے شرف کی بنا پر. یعنی جہاں متصل ضمیر لانے کی قدرت ہو، ممکن ہو، وہاں منفصل ضمیر نہ لائی جائے تو بہتر ہے، لیکن منفصل ضمیر لانے میں کوئی حکمت ہو تو اس کو لانا جائز ہے، واللہ اعلم. تو فرمایا کہ یخرجون الرسول و ایاکم، وہ نکالنے والے تھے رسول کو اور تمہیں، کس قصور کی بنا پر؟ ان تؤمنوا باللہ ربکم، کہ تم ایمان لائے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو کہ تمہارا رب ہے. یہ تمہارا جرم ہے، اور ایمان کے جرم میں انہوں نے تمہیں مکہ سے نکالا، اور تم ان سے دوستی قائم کرتے ہو، دوستی کے اور محبت کے پیغام انہیں بھیجتے ہو. ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی وابتغاء مرضاتی، اگر تم نکلے ہو یعنی مکہ سے میری راہ میں جہاد کے لیے، وابتغاء مرضاتی، اور میری رضا طلب کرنے کے لیے، میری رضا طلب کرنے کے لیے، یہ ان شرطیہ ہے. اگر تم جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکلے ہو، اور اگر تم مکہ سے میری رضا طلب کرنے کے لیے نکلے ہو، یہ جزا شرطیہ، اور جہاں حرف شرط آ جائے وہاں بعد میں دو جملے ضرور ہوتے ہیں، ایک جملہ شرطیہ اور جملہ جزائیہ، یعنی شرط کا جواب. تو جملہ شرطیہ تو مذکور ہے کہ اگر تم نکلے ہو جہاد فی سبیل اللہ کے لیے اور میری رضا طلب کرنے کے لیے، مگر اس کا جواب مذکور نہیں، جواب محذوف ہے، اور جواب واضح ہے اگر سیاق کلام کو دیکھا جائے، اور وہ جواب کیا ہو سکتا ہے؟ فلا تلقوا الیہم بالمودہ، تو پھر ان کی طرف دوستی کے پیغام مت بھیجو. میری محبت اور میری رضا کا تقاضا یہ ہے کہ ان سے دوستی مت قائم کرو، اور جہاد فی سبیل اللہ جس کے خاطر تم نے ہجرت کی، اس کا تقاضا بھی یہی ہے کہ وہ لوگ تو قتال کے قابل ہیں نہ کہ محبت کے قابل. تو ان شرطیہ اور کن تم خرج تم جہاد فی سبیل، یہ جملہ شرط، اور جواب اس کا محذوف ہے. معنی یہ کہ اگر تم نکلے ہو میری راہ میں جہاد کے لیے اور میری رضا تلاش کرنے کے لیے، فلا تلقوا الیہم بالمودہ، پھر ان کی طرف دوستی کے پیغام مت بھیجو اور ان سے دوستی مت قائم کرو. فمن یفعلہ منکم، ہاں، تسرون الیہم بالمودہ، تم خفیہ اور چھپا کر ان کی طرف محبت کے پیغام بھیجتے ہو. تسرون سر، ان سے اسرار، یعنی چھپا کر کوئی کام کرنا،
اور خفیہ طور پہ کوئی کام کرنا، تو سرون الیہم بالمودہ، تم چھپا کر ان کی طرف دوستی کے پیغام بھیجتے ہو. کیونکہ حاتم نے یہ خط بالکل خفیہ رکھا اور کسی کو بتایا بھی نہیں، اور وہ خاتون جو مکہ جا رہی تھی اس کے حوالے کر دیا کہ یہ خط جا کر مشرقین مکہ اور ان کے سرداروں کو دے دینا، اور بالکل یہ معاملہ چھپا کر رکھا اور خفیہ رکھا. تو اللہ فرما رہا ہے تو سرون الیہم بالمودہ، تم ان کی طرف خفیہ محبت کے پیغام بھیجتے ہو، وانا اعلم بما اخفیتم وما اعلنتم، اور تم یہ بات نہیں جانتے کہ میں خوب جانتا ہوں جو تم چھپاؤ اور جو تم ظاہر کرو. ان ہر بات میں جانتا ہوں، تمہیں اس بات کا علم یا ادراک نہیں ہے، تو تم نے کس سے چھپانے کی کوشش کی جبکہ میں ہر بات کو جانتا ہوں. اعلم ہوں یا تو صیغہ مضارع ہے، معنی میں جانتا ہوں کس چیز کو، ما اخفیتم جو تم چھپاؤ، وما اعلنتم اور جو تم ظاہر کرو. یا پھر یہ اعلم اسم تفضیل کا صیغہ ہے، معنی میں خوب جانتا ہوں، سب سے زیادہ جانتا ہوں کس چیز کو، بما اخفیتم اس چیز کو جو تم چھپاؤ، وما اعلنتم اور جو تم ظاہر کرو. جو کچھ تم نے چھپایا وہ بھی میں جانتا ہوں، اور جو کچھ تم نے ظاہر کیا وہ بھی میں جانتا ہوں، اور کوئی چیز مجھ سے پوشیدہ اور مخفی نہیں ہے. لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اللہ تعالیٰ پر آسمانوں اور زمینوں کی کوئی بات کوئی شے مخفی نہیں ہے، ہر بات کو سنتا ہے، چاہے وہ بات پست ہو یا دل کے اندر ہو یا زبان پر اونچی آواز سے آئے، ہر عمل کو دیکھتا ہے، وہ عمل چھوٹا ہو یا بڑا ہو، دن میں ہو یا رات میں ہو، کوئی چیز اس سے مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے، اور میں خوب جاننے والا ہوں. فمن یفعل منکم فقد ضل سواء السبیل، اور جو کرے گا تم میں سے کوئی یہ کام وہ سیدھے راستے سے بھٹکا ہوا ہے، سیدھے راستے سے بھٹک گیا، سیدھے راستے سے وہ دور ہو گیا جو اس قسم کے کام کرے گا. کس قسم کے کام؟ ان کفار سے خفیہ طور پہ اظہار محبت، جو کہ حاتم سے یہ کام ہو گیا. لیکن اس سورت کے شروع کا جو جملہ اس پر غور کرو، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اور یہ اس ایمان والوں میں اصل مخاطب حاتم ہیں، تو اس جرم کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کی نفی نہیں کی بلکہ ان کو مومن ہی کہا. تو معنی یہ ہوا کہ بندہ اگر کسی بڑے جرم کا بھی ارتکاب کر لے تو ایمان سے وہ خارج نہیں ہوتا. دو جماعتیں گزری ہیں پرانی، خارجی اور معتزلہ، جو کبیرہ گناہ کے مرتکب بندے کو کافر قرار دیتے ہیں. خارجی کہتے ہیں کہ جس نے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا وہ ایمان سے نکل کر کفر میں داخل ہو گیا، جبکہ معتزلہ کا عقیدہ یہ ہے کہ جس نے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا وہ ایمان سے تو خارج ہو جائے گا مگر کفر میں داخل نہیں ہوگا، بلکہ ایمان اور کفر کے مابین ایک منزل ہے، اس میں وہ کھڑا ہو جائے گا، رک جائے گا. لیکن دونوں جماعتیں ایسے بندے کو ایمان سے خارج قرار دیتی، مگر اللہ رب العزت نے یا ایھا الذین آمنوا سے خطاب کر کے ان کے ایمان کو برقرار رکھا اور ان کو مومن کہا. تو اس میں اہل السنہ اور اہل الحدیث کے عقیدے کی ترجمانی ہو رہی ہے اور ان کے عقیدے کی تائید ہو رہی ہے کہ کبیرہ گناہ کے ارتکاب سے بندہ کافر نہیں ہوتا اور ایمان سے خارج نہیں ہوتا. اب فرمایا کہ جن کو تم خط لکھتے ہو یا جن سے تم اظہار محبت اظہار دوستی کرتے ہو، ان کا حال سن لو، وہ کس کردار کے مالک ہیں. تم کیا سمجھتے ہو، یہ خط لکھ کر ان کی دوستی خرید لو گے یا ان سے محبت کے پیغاموں کا تبادلہ کر کے ان کی دوستی خرید لو گے؟ سنو ان کا کردار، ان کی حالت کیا ہے. اِن یثقفوکم یکونوا لکم اعداء، اگر وہ تم کو پالیں کہیں بھی تو تمہارے دشمن ہوں گے، بھول جاؤ کہ تمہارے دوست بن جائیں گے. اس طرح یعنی خط لکھنے سے اور اس طرح محبت اور دوستی کا پیغام بھیجنے سے ان کے اندر تمہاری دوستی آ جائے گی اور محبت پیدا ہو جائے گی، بھول جائیے وہ تمہارے ہمیشہ کے دشمن ہیں. ان یثقفوکم، اگر وہ پائیں تمہیں، اگر وہ پالیں تمہیں،
تمہاری ان سے ملاقات ہو جائے. یکونو لکم اعدان, تو ہوں گے وہ تمہارے دشمن. وَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ بِأَيْدِيهِمْ وَأَلْسِنَتِهِمْ, اور وہ پھیلائیں گے, بڑھائیں گے, إِلَيْكُمْ تمہاری طرف, اپنے ہاتھوں کو, ایدی یدن کی جمع ایدی, اپنے ہاتھوں کو, وَأَلْسِنَتِهِمْ اپنی زبانوں کو, یہ ہاتھوں کو بڑھائیں گے تمہاری طرف اور زبانوں کو بڑھائیں گے تمہاری طرف. ہاتھوں کو بڑھانے کا معنی کہ تم کو مارنے سے اور قتل تک کرنے سے گریز نہیں کریں گے, اور زبانوں کے پھیلانے اور بڑھانے کا معنی تمہیں وہ گالیوں سے نوازیں گے, ڈانٹ ڈپٹ کریں گے, تمہارے بارے میں نازیبہ کلمات استعمال کریں گے. تو تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ ان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانے سے تمہاری وہ دوستی قبول کر لیں گے, یہ خط لکھنے سے وہ تم سے محبت کرنے لگیں گے؟ ہرگز نہیں. تمہارا یہ جو عمل ہے, جو تم نے ایک جرم کا ارتکاب کیا, بالکل عبث اور بے فائدہ ہے. جس قوم سے تم دوستی کی توقع رکھتے ہو, ان کا کردار یہ ہے کہ اگر تمہیں کہیں پا لیں تو وہ تمہارے دشمن ہوں گے, اور ہمیشہ تمہاری طرف اپنے ہاتھ بڑھائیں گے اور اپنی زبانیں بڑھائیں گے. ہاتھ بڑھانے کا معنی مارنا, زخمی کرنا, اذیت دینا, حتیٰ کہ قتل کر دینا, اور زبانیں بڑھانے کا معنی غیبتیں کرنا اور پھر تمہارے لیے جو ہے وہ گالی گلوچ کا معاملہ رکھنا, اور تمہارے لیے زبانی اذیت کے جو بھی معاملے ہو سکتے ہیں وہ بڑھانا اور پھیلانا. آگے بسو فرمائے, وال سے نہ ہوں بسو, کہ برائی کے ساتھ تمہاری طرف اپنی زبانیں بڑھائیں گے اور اپنے ہاتھ بڑھائیں گے. وہ برائی کیا ہے؟ ہاتھ کی برائی قتل ہے, اور ضرب اور مارنا اذیت دینا, اور زبان کی برائی گالی گلوچ وغیرہ کرنا. ودو لو تکفرون, اور ان کی چاہت اور خواہش کیا ہے؟ کہ کاش تم بھی کافر بن جاؤ. یہ ان کی, یعنی وہ تم سے تبھی حقیقی دوستی قائم کریں گے جب تم کافر بن جاؤ. تو جو تم نے اقدام کیا اور ان کو خط بھیج کر ان سے محبت چاہی, دوستی چاہی, وہ تمہیں ہرگز حاصل نہیں ہوگی. تمہارے ہمیشہ کے دشمن ہیں, دشمنی قائم رہے گی, تمہیں وہ اذیت دیتے رہیں گے جب تم کو ملیں گے, اور ایک ہی صورت میں وہ دشمن ان کی زائل ہو سکتی ہے اور تم سے وہ دوستی کر سکتے ہیں کہ تم دین اسلام کو چھوڑ کر, اللہ کی توحید کو چھوڑ کر کفر اختیار کر لو. تو ودو بودو لو تکفرون, یہ واو عاطف ہے, اور اس کا عطف جواب شرط یکون لکم اعدان پر ہے. یعنی یہ بھی یعنی اس شرط کی جزا ہے جو پیچھے گزری, کہ وہ ودو لو تکفرون, کہ وہ چاہتے ہیں کہ تم کافر بن جاؤ. یہی ایک دوستی کی شکل ہے تمہاری ان کی, ورنہ کوئی دوستی قائم نہیں ہو سکتی. اور تم نے یہ کام کن کی خاطر کیا؟ یہ خط کس کے لیے لکھا؟ اپنے رشتہ داروں کو بچانے کے لیے, اپنے ارحام جو آپ کے رشتہ دار مکہ میں, ان کو بچانے کے لیے تم نے یہ لکھا. ان کا بھی سن لو, لن تنفعکم ارحامکم ولا اولادکم, نہیں نہ ہرگز نفع نہیں دے سکتے تمہارے رشتہ دار اور نہ تمہاری اولاد. یعنی اولاد بھی ارحام میں شامل ہیں, مگر اولاد کو ارحام کے بعد ذکر کرنا, اس کو بولتے ہیں عطف الخاص علی العام, یعنی خاص لفظ کا عطف عام لفظ پر. تو اولاد حالانکہ ارحام کے ضمن میں آتے ہیں, مگر ارحام رشتہ داروں کا ذکر کر کے اولاد کا خاص طور پر ذکر کرنا, یہ آپ کے دلوں کی ایک نرمی کے لیے اور آپ کے اندر جو ہے ایک جذبہ ابھارنے کے لیے, کیونکہ اولاد کی محبت سب سے بڑھ کر ہوتی ہے. مگر سن لو, نہ یہ ارحام تمہیں نفع دے سکتے ہیں اور نہ تمہاری اولاد نفع دے سکے گی قیامت کے دن. تو جن کی خاطر تم نے یہ کچھ کیا, وہ تمہارے کسی کام نہ آ سکیں گے قیامت کے دن, وہ تمہارا کوئی نفع نہیں کر سکیں گے, بلکہ نفع تو دور کی بات ہے. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ, اس دن ہر شخص بھاگے گا اپنے بھائی کو چھوڑ کر, اپنی ماں باپ کو چھوڑ کر, اپنی اولاد اور بیوی بچوں کو چھوڑ کر, سب کو چھوڑ کے بھاگے گا. تو کیا فائدہ ہوا, کیا فائدہ دے سکتے ہیں یہ؟
تو اللہ تعالیٰ نے پورا یعنی مسئلے کی حقیقت کو واضح کر دیا. یعنی یہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے دوستی کے پیغام بھیجنا اور دوستی کے تبادلے کرنا یہ ایک ناجائز امر ہے, کیونکہ اللہ اور رسول کے دشمن دوستی کے قابل نہیں بلکہ دشمنی کے قابل. اور پھر ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے ان کا کردار بھی پیش کر دیا کہ جن کو تم نے خط لکھے وہ تمہارے ہمیشہ کے سزا کے دشمن ہیں, ہمیشہ وہ چاہیں گے تمہیں اذیت دیں اپنی زبانوں سے اپنے ہاتھوں سے. اور جن رشتہ داروں کو تم نے بچانے کی کوشش کی اور جن کے تحفظ کے لیے کام کیا وہ تمہارا قیامت کے دن کیا نفع دے سکیں گے, کیا کام تمہارا بنا سکیں گے, وہ بھی کسی کام نہیں آئیں گے, انہیں چھوڑ کر تم بھاگو گے. بلکہ تمہیں پھر اس معاملے میں اللہ تعالیٰ کے حساب کا سامنا کرنا پڑے گا. اسی بات کا آگے ذکر ہے, یوم القیامت یفصل بینکم, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہارے درمیان فیصلہ کرے گا. یعنی جو بھی تم نے کام کیے دنیا میں ان کا فیصلہ ہوگا. اور ان کاموں میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ اگر آپ کے دلوں میں کفار کی دوستی ہو, اللہ کے دشمنوں سے دوستی ہو, اور ان کی دوستی کی خاطر آپ طرح طرح کے اقدام کریں, تو قیامت کے دن یہ سارے معاملے سامنے آئیں گے اور اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائے گا. واللہ بما تعملون بصیر, اور بے شک اللہ رب العزت جو تم عمل کرتے ہو انہیں خوب اور بہت دیکھنے والا ہے. جب ہر عمل کو دیکھ رہا ہے تو ہر عمل کی وہ جزا دے گا, ہر عمل کی سزا دے گا. عمل اگر برا ہے تو سزا دے گا, اور عمل اگر اچھا ہے تو اس کا اچھا بدلہ دے گا. تو واللہ, اور اللہ تعالی بما تعملون بصیر, جو تم عمل کرتے ہو انہیں خوب دیکھنے والا اور خوب جاننے والا ہے. آگے اللہ رب العزت نے سمجھایا کہ تمہارے اندر ابراہیم علیہ السلام کا نمونہ کیوں نہیں. اس معاملے میں یعنی محبت اور عداوت کے معاملے میں تم ابراہیم علیہ السلام کو اپنے لیے آئیڈیل اور مثال کیوں نہیں بناتے؟ کیا ان کا منج تھا؟ اس منج کو کیوں نہیں اختیار کرتے؟ تم جو کفار سے دوستی اور محبت کے تبادلے کرتے ہو اور اپنے راز تک ان کو دینے کی کوشش کرتے ہو, ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا نمونہ تمہارے اندر کیوں نہیں, اور کب آئے گا یہ نمونہ؟ تو آگے ابراہیم علیہ السلام کے ایک عظیم اعتقادی کردار کا ذکر کیا کہ بجائے اس کے کہ تم کفار سے دوستیاں کرو, اپنے اندر ابراہیم علیہ السلام کا عقیدہ اور ان کا منہج پیدا کرنے کی کوشش کرو. وہ عقیدہ کیا ہے؟ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم, تحقیق تمہارے لیے اسوہ ہے, نمونہ ہے, حسنہ بہت ہی اچھا اور بہت ہی خوبصورت, کس میں؟ فی ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام میں, خلیل اللہ علیہ السلام, والذین معہ, اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ تھے, یا وہ آپ کے اصحاب یا وہ انبیاء. اللہ تعالیٰ نے آگے انبیاء ان کی اولاد میں بھیجے, ان کی اولاد میں سے, تو وہ بھی ان کے ساتھ ہے باعتبار عقیدہ کے. تو وہ اسوہ تم کیوں نہیں اختیار کرتے ابراہیم علیہ السلام کا اور ان کے اصحاب کا, ان کے ان امتیوں کے جو ایمان لائے تھے ان پر, یا ان انبیاء کے جو ان کے بعد ہے, وہ نمونہ اپنے اندر کیوں نہیں پیدا کرتے؟ یعنی ابراہیم علیہ السلام جس طرح مشرقین سے بیزار ہوئے اور ان سے عداوت کا اعلان کیا, تم مشرقین سے بیزار کیوں نہیں ہوتے اور ان سے عداوت کا اظہار کیوں نہیں کرتے؟ انہیں خط کیوں لکھتے ہو اور ان کی طرف محبت کے پیغام کیوں بھیجتے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام کا نمونہ کیا ہے؟ اذ قالوا لقومهم, یاد کرو جب کہا انہوں نے اپنی قوم سے, ابراہیم علیہ السلام نے اور ان کے ساتھیوں نے, ان کے اصحاب نے, ان کے صحابہ نے, جب کہا اپنی قوم سے کیا کہا؟ انا براء منکم, بے شک ہم بری ہیں تم سے. براء, یہ جمع کا صیغہ, بری اس کا واحد ہے, بری ان اس کا واحد, جمع اس کی براء, جیسے شریک ان کی جمع شرکا, یا ظریف ان کی جمع ظرفا. یہ فعیل فعلا کا وزن ہے, واحد کا وزن فعیل ہے اور جمع کا وزن فعلا ہے. تو براء جمع ہے فعلا کے وزن پر, اور اس کا واحد بری ان ہے فعید ان کے وزن پر, جیسے ظریف ان فعید ان کا وزن ہے
اور اس کی جمع ظرفاء ہے، یہ شریف ان فعید ان کا بدن ہے اور اس کی جمع شرفاء ہے، تو اسی طرح یہاں براء بری ان کی جمع، بری کا معنی بری ہونے والے، ناراض ہونے والے، لا تعلق ہونے والے، جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا انا براء منکم، بے شک ہم تم سے بری ہیں، لا تعلق ہیں، ناراض ہیں اور بیزار ہیں تم سے، ومما تعبدون من دون اللہ، اور ان سے جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، جن کی تم عبادت کرتے ہو، ومما تعبدون، اور ان سے جن کی تم عبادت کرتے ہو، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ جو بت ہیں جو تم نے تراشے بنائے، ہم ان سے بھی بیزار ہیں اور تم سے بھی بیزار ہیں، جو تمہارا عقیدہ چونکہ شرکیہ ہے اور تم مشرک ہو، ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ اظہار بیزاری ہے، تو فرمایا کہ یہ نمونہ کیوں نہیں اپناتے، ان سے دوستی کے تبادلے کیوں کرتے ہو، خط کیوں لکھتے ہو ان کو، یہ نمونہ ہے جو تمہارے لیے قابل مثال ہے، جس کی تم نے پیروی کرنی ہے، تو اذ قالوا، جب کہا انہوں نے یعنی ابراہیم علیہ السلام نے اور ان کے ساتھیوں نے، کن سے، لقومہم، اپنی قوم سے، انا، کیا کہا، بے شک ہم براء بری ہیں، لا تعلق ہیں، بیزار اور ناراض ہیں، منکم، تم سے، ومما تعبدون من دون اللہ، اور ان سے جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ، اللہ کے سوا، کفرنا بکم، ہم تمہارا انکار کرتے، تمہیں نہیں مانتے، کچھ بھی تمہاری اونچی شان بن جائے، مال و دولت آ جائے، بڑے بڑے عہدے اور منصب آ جائیں، لیکن چونکہ تم مشرک ہو، ہم تمہیں نہیں مانتے، کفرنا بکم، ہم تمہیں نہیں مانتے، وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا، اور ظاہر ہو چکی، بدا یبدو بمعنى ظہر، ظاہر ہو چکی بیننا، ہمارے درمیان، وبینکم، اور تمہارے درمیان، العداوۃ، عداوت، دشمنی، والبغضاء، اور بغض، ابدا، ہمیشہ کے لیے، عداوت کا تعلق عمل سے ہے، یعنی ہمارا ہر فعل تمہاری عداوت پر قائم ہوگا، اور بغضاء کا تعلق دل سے، کیونکہ بغض دل میں ہوتا ہے، تو ہماری عملی طور پر بھی تم سے عداوت ہے اور قلبی طور پر بھی تم سے بغض ہے، العداوة والبغضاء، یعنی دیکھیں کتنی شدت کے ساتھ اہل کفر کے ساتھ اظہار برات ہے، اظہار نفرت ہے، اظہار لا تعلقی ہے، کہ عملی اعتبار سے بھی ہم تمہارے دشمن ہیں، کوئی دوستی نہیں، اور قلبی اعتبار سے بھی ہمارے دل تمہارے بغض سے بھرے ہوئے، اور آبدن، ہمیشہ کے لیے، کوئی ایک مخصوص وقت کے لیے نہیں، تو یہ ابراہیم علیہ السلام کا کردار اور ان کے ماننے والوں کا کردار، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، وہ بدا، اور ظاہر ہو چکی بیننا و بینکم، ہمارے اور تمہارے درمیان، کیونکہ ہم موحد ہیں، مسلمان ہیں، مومن ہیں، اور تم مشرک اور کافر ہو، تمہارے تمہارے درمیان ظاہر ہو چکی العداوت، عداوت، دشمنی، والبغضاء، اور بغض، آبدن، ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ سے مراد جب تک تم کفر پر قائم ہو اور شرک پر قائم ہو، اس وقت تک یہ عداوت قائم ہے، اور کوئی دنیا کی طاقت اس کو خرچ نہیں کر سکتی، ختم نہیں کر سکتی، تم مال ختم کرو، مال خرچ کرو عداوت ختم کرنے کے لیے، دوستی قائم کرنے کے لیے، ہرگز نہیں کر سکو گے، ہمیں عہدے پیش کرو، ہرگز نہیں ختم کر سکو گے، فرمایا کہ ہمیشہ کی عداوت قائم ہے، ہاں ایک ہی صورت میں یہ عداوت ختم ہو سکتی ہے اور یہ بغض ختم ہو سکتا ہے، حتیٰ تؤمنوا باللہ وحدہ، حتیٰ کہ تم ایمان لے آؤ ایک اللہ پر، اللہ پر ایمان لے آؤ جو ہمارا رب ہے، جس پر ہمارا ایمان ہے، جس کی توحید ہمارے اصل عقیدے کی جان ہے، اس اللہ پر ایمان لے آؤ، عداوتیں ختم ہو جائیں گی، بغض ختم ہو جائے گا، اور عملی طور پہ ہم تمہارے دوست بن جائیں گے، اور جو دل کا بغض ہے وہ محبت میں تبدیل ہو جائے گا، پھر قلبی دشمنیاں، عملی دشمنیاں ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی، اور ہمارے بیچ دوستی قائم ہو جائے گی، الا قول ابراہیم علیہ ابیہ، مگر ابراہیم علیہ السلام کا ایک قول جو انہوں نے اپنے باپ سے کہا تھا، یہ الا حرف استثناء، یہ استثناء متصل ہے، مانا یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کا پورا کردار، ان کا ہر قول آپ کے لیے نمونہ ہے، اپنی قوم سے کیا کہا انہوں نے، ہم تم سے بری ہیں اور لا تعلق ہیں، اور کیا کہا، ہم تمہیں نہیں مانتے، کوئی تمہاری شان ہمارے سامنے نہیں ہے،
کچھ نہیں مانتے. اور کیا کہا, ہمارے تمہارے درمیان ہمیشہ کی دشمنی قائم, اور ہمارے دل تمہارے بغض سے بھرے ہوئے. اور ساتھ کیا کہا, جب تک تم کفر پر قائم ہو یہ بغض قائم رہے گا. اور مزید کیا کہا, ہاں اللہ پر ایمان لے آؤ تو دوستی قائم ہو جائے گی. یہ ساری باتیں ابراہیم علیہ السلام کی تمہارے لیے نمونہ ہے, اس نمونے کی پیروی کرو. ہاں ایک ابراہیم علیہ السلام کی بات ایسی ہے جو آپ کے لیے نمونہ نہیں ہے, وہ آپ نے نہیں کرنی. وہ بات کیا ہے, ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے استغفار کی دعا کا وعدہ کیا تھا, تو وعدہ چونکہ کیا وہ دعا کرنی پڑی. اللہ پاک نے تنبیہ کر دی اور آئندہ مشرکین کے لیے دعا کرنے سے روک دیا. تو ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے باپ سے جو کہ مشرک تھا استغفار کی دعا کا وعدہ کیا اور استغفار کی دعا کرنے کا کہا, ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات آپ کے لیے نمونہ نہیں ہے. باقی ساری باتیں نمونہ ہیں, ساری باتیں اسوہ حسنہ ہیں, اور ساری باتوں میں ان کی اتباع کرو اور ان کی پیروی قبول کرو. ہاں الا قول ابراہیم, سوائے ابراہیم علیہ السلام کے اس قول کے لے ابھی ہے جو اپنے باپ سے انہوں نے کہا تھا. کیا کہا تھا, لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ, میں ضرور استغفار کروں گا آپ کے لیے. لام حرف تاکید, کیونکہ وعدہ کر لیا استغفار کا تو استغفار کرنا پڑا, پھر اللہ نے روک دیا, پھر کبھی استغفار نہیں کیا. کیونکہ مشرکین استغفار کی دعا کے مستحق نہیں ہیں, مشرکین اللہ کے دشمن ہیں, اللہ تعالیٰ کا دین ان سے بری ہے, تو ان کے لیے استغفار کیسے ہو سکتا ہے, ان کا جنازہ کیسے ہو سکتا ہے, ان کی نماز اب کیسے پڑھ سکتے ہیں. تو الا قول ابراہیم لابی ہے, مگر ابراہیم علیہ السلام کا وہ قول جو اپنے باپ سے انہوں نے کہا, کیا کہا, لاستغفرن لک, میں ضرور آپ کے لیے استغفار کروں گا, ان کا یہ قول نمونہ نہیں ہے, اسوہ نہیں ہے. وما املک لک من اللہ من شیء, اور ساتھ یہ کہا کہ میں نہیں ہوں مالک آپ کے لیے, میں نہیں ہوں صاحب اختیار آپ کے لیے, من اللہ اللہ تعالیٰ سے, من شیء کچھ بھی. یعنی اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز آپ کو دلواؤں مجھ میں اس کا اختیار نہیں ہے, یعنی مجھ میں یہ اختیار نہیں, دعا تو کروں گا مگر یعنی یقینی طور پہ آپ کے لیے بخشش ہو جائے اور آپ کے لیے استغفار ہو جائے اس کا مجھے کوئی اختیار نہیں. ابراہیم علیہ السلام نے وعدہ کیا ان سے استغفار کا اور وہ وعدہ پورا کرنا پڑا, لیکن فرمایا کہ ان کا یہ قول یہ وعدہ تمہارے لیے ہرگز نمونہ نہیں ہے. کسی مشرک کے لیے استغفار کی دعا نہیں, ہدایت کی دعا کر سکتے ہو مگر استغفار کی دعا نہیں کر سکتے. ربنا علیک توکلنا, اے ہمارے رب صرف تجھ پر ہم بھروسہ کرتے ہیں, وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا, اور صرف تیری طرف ہم رجوع اختیار کرتے ہیں, وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, اور تیری طرف ہم نے لوٹنا ہے. ربنا علیک توکلنا, اے ہمارے رب صرف تجھ پر ہم بھروسہ کرتے ہیں, یہ جار مجرور مقدم ہے, حسر کا معنی ہے. وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا میں بھی جار مجرور مقدم ہے اور حسر کا معنی ہے, وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ اور یہاں بھی جار مجرور مقدم ہے. تینوں جملوں میں حسر کا معنی ہے کہ تیرے ہی تجھ پر ہی ہم توکل کرتے ہیں اور تیری طرف ہی ہم رجوع کرتے ہیں اور تیری طرف ہی ہم نے لوٹنا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا یہ تتمہ اور تکملہ ہے جو اس موقع پر دعا کی, اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ اے ہمارے رب ہم تجھ پر ہی توکل کرتے ہیں اور تیری طرف ہم رجوع اختیار کرتے ہیں, ہر معصیت کو چھوڑ کر تیری طرف لوٹتے ہیں اور اعمال صالحہ انجام دیتے ہیں, وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, اور تیری طرف ہم نے لوٹ کے جانا ہے. یعنی معاملہ کچھ بھی ہو رجوع تیری طرف ہے اور تیری طرف ہی لوٹ کر ہم نے پہنچنا ہے. یعنی پوری دنیا کی زندگی ملتی ہے, وہ پوری دنیا کی زندگی تیری نگرانی میں گزارتے ہیں, پھر موت آئے گی تو موت کے بعد وہ نگرانی ختم نہیں ہو جائے گی بلکہ مرنے کے بعد بھی تیری طرف ہم نے لوٹنا ہے. جب قیامت قائم ہوگی تیرے سامنے کھڑا ہونا ہے اور تو نے سارے اعمال کا حساب لے کر ہمیں جنت یا جہنم کا جو راستہ دکھانا ہے اور وہ داخلہ عطا فرمانا ہے. اسی پر اکتفا کرتے ہیں. بارک اللہ فیکم, وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد سورة الممتحنة کی تفسیر جاری ہے اور آج اس کی آیت نمبر 5 سے اپنے درس کا آغاز کرتے ہیں یہاں ابراہیم علیہ السلام کی دعا مذکور ہے بلکہ یہ کہیں کہ دعا کا تتمہ اور تکملہ پیچھے بھی کچھ دعائیں ان کی گزری دراصل اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو اور آپ کی بے مثل کردار کو جس میں بہت بڑا عقیدے کا مسئلہ ہے وہ ایک مثال کے طور پر پیش کیا حاتب بن ابی بلتع رضی اللہ عنہ سے غلطی ہو گئی جو انہوں نے کفار قریش کو خط لکھا اور نبی علیہ السلام کا راز اشارتاً فاش کرنے کی کوشش کی اللہ تعالیٰ نے تنبیہ فرما دی اور ان کے اس اقدام کا رد فرمایا مگر ان کو ایمان سے خارج قرار نہیں دیا بلکہ یا ایہا الذین آمنوا کہہ کر خطاب کیا پھر اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کا نمونہ پیش کیا کہ وہ مثال تم نے کیوں نہ اختیار کی ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھی جنہوں نے وقت کے کفار کو برملا کہا کہ انا براء منکم مما تعبدون من دون اللہ ہم تم سے بری لا تعلق بیزار اور ناراض ہیں اور کہا کہ کفرنا بکم ہم تمہیں نہیں مانتے اور ساتھ ہی کہا کہ وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا ہمارے تمہارے بیچ ہمیشہ کی عداوت اور بغض قائم ہے نہ عملاً ہماری تمہاری کوئی دوستی ہے اور نہ دلوں میں کوئی محبت ہے بلکہ کینہ بھرا ہوا ہے اور بغض بھرا ہوا ہے ناراضگی بھری ہوئی تو میں کہ یہ کردار آپ کے لیے ایک مثال ہونا چاہیے تھا مشعل راہ ہونا چاہیے تھا اور آپ نے اس کردار کی بجائے ان کی طرف دوستی کے پیغام بھیج دیے اور کچھ راز انہیں دینے کی کوشش کی تو ابراہیم علیہ السلام کی کچھ دعائیں پیچھے گزریں اور آج بھی ایک دعا ہے ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا اے ہمارے رب ہمیں نہ بنا لا تجعلنا نہ بنا ہمیں فتنہ آزمائش للذین کفروا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے ہمیں آزمائش نہ بنانا فتنہ نہ بنانا فتنہ سے مراد یہاں تین چیزیں لی گئی ہیں امام زجاج تفسیر کے امام ہیں بات ہے کہ یہاں فتنہ سے مراد یہ کہ لا تظہرہم علینا انہیں ہم پر غلبہ نہ دینا ورنہ ان کو پورا موقع مل جائے گا کہ ہم سچے ہیں اور تم جھوٹے ہو تبھی تو ہم غالب آ گئے تو اس غلبے کو وہ اپنی جہالت کی بنا پر اپنے حق ہونے کی دلیل قرار دیں گے یا اللہ ایسا موقع نہ دینا کہ انہیں ہم پر ہنسنے کا موقع مل جائے اور یہ بات کہنے کا موقع مل جائے کہ تم جھوٹے ہو تبھی تم مغلوب ہو گئے تو لا تجعلنا فتنة للذین کفروا ہمیں کافروں کے لیے آزمائش نہ بنا دینا کہ انہیں ہم پر غلبہ دے کر انہیں یہ بات کرنے کا موقع دے دے
کہ ہم حق پر ہیں اور تم جھوٹے ہو، تب بھی غلبہ ہمارے لیے اور تم مغلوب ہو گئے ہو. دوسرا اس کا معنی امام مجاہد، وہ بھی تفسیر اور لغت کے بہت بڑے امام ہیں، فرماتے ہیں کہ لا تعذبنا بأيديهم، کہ ایسی نوبت نہ آنے پائے کہ ان کے ہاتھوں سے ہمیں کوئی عذاب پہنچے، کوئی تکلیف پہنچے، اذیت پہنچے، اور اس اذیت کو وہ بطور فتنہ کے، بطور آزمائش کے استعمال کریں کہ تم بالکل بے یار و مددگار ہو، اگر حق پر ہوتے تو تم ضرور مدد کیے جاتے، نصرت کیے جاتے، تو تم تو ہمارے ہاتھوں پٹ رہے ہو، مار کھا رہے ہو اور مختلف اذیتوں کا شکار ہو رہے ہو، تو مانا تم چھوڑ دیے گئے ہو بالکل، کوئی تمہارا مددگار نہیں ہے، کوئی تمہارا تائید کرنے والا نہیں ہے. تو یہ معنی امام مجاہد رحمہ اللہ نے بیان کیا کہ لا تعذبنا بأيديهم، کہ ہمیں ان کے ہاتھوں سے اذیت یا تکلیف نہ دینا کہ انہیں یہ بات کہنے کا موقع مل جائے کہ تم مسلسل اذیتیں برداشت کر رہے ہو اور مارے کھا رہے ہو، اس لیے کہ تم بالکل بے یار و مددگار ہو. اور تیسری تفسیر عبداللہ بن عباس سے مروی ہے، جس کا معنی وہ کرتے ہیں کہ لا تعذبنا بعذاب من عندک، کہ اے اللہ ہمیں اپنی طرف سے بھی کوئی عذاب نہ دینا، اگر عذاب تیری طرف سے آ گیا، تیرے حکم سے آ گیا، اس میں تیری بڑی حکمتیں، مگر یہ لوگ ان کو نہیں سمجھتے، یہ تو ایک ہی بات کہیں گے کہ ان پر اللہ کے عذاب کا نزول اس بات کی دلیل ہے کہ ان کے ساتھ حق نہیں ہے، یہ جھوٹے ہیں، باطل پر ہیں، سچے ہم لوگ ہیں، تبھی تو اللہ ان کو عذاب دے رہے. تو بہر کیف مقصد یہی ہے کہ کوئی ایسا اقدام نہ ہونے پائے جن سے کفار کو پروپیگنڈا کرنے کا موقع مل جائے کہ تم لوگ نا حق پر ہو اور باطل پر ہو، تبھی تمہیں اذیتیں پہنچ رہی ہیں، تکلیفیں پہنچ رہی ہیں، اور تبھی تم پر اللہ کا عذاب نازل ہو رہا ہے. تو ایسا نہ ہو کہ ہمیں اذیت کا وہ شکار بنائیں، یا تو اپنا کوئی عذاب بھیجے اپنی کسی حکمت بالغہ کے تحت، یا کفار کو ہم پر مسلط کر دے اور وہ ہم پر حاوی ہو جائیں اور ہمیں اذیتیں دیں. تو ان تمام صورتوں میں کفار کو ایک منفی پروپیگنڈے کا موقع مل جائے گا، وہ اس بات کو اچھالیں گے کہ تم لوگ باطل پر ہو. تو ابراہیم علیہ السلام کی دعا چل رہی ہے، آگے فرمایا کہ واغفر لنا ربنا، ہمیں بخش دے اے ہمارے رب، واغفر لنا بخش دے ہمیں، ربنا اے ہمارے رب. تو بخشش کی دعا ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے یہ حقیقت میں ہمارے لیے ایک طرح کی تعلیم ہے. ابراہیم علیہ السلام جد الانبیاء، ابو الانبیاء، اور جن کے اسوہ کی پیروی کا حکم محمد مصطفیٰ علیہ السلام کو بھی ہے، اس قدر تواضع اور گناہوں کا خوف کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کر رہے ہیں. تو جب وہ مغفرت طلب کرتے ہیں جو گناہوں سے پاک اور معصوم ہیں، تو ہم جو گناہ گار ہیں ہمیں کس قدر مغفرت طلب کرنی چاہیے، جس کا دوسرا حوالہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام، جن کا فرمان ہے کہ انی اتوب الی اللہ واستغفره فی الیوم 100 مرہ، میں دن میں 100 دفعہ توبہ اور استغفار کرتا ہوں. کون؟ محمد مصطفیٰ علیہ السلام. تو جب آپ، حالانکہ قدم قدم پر آپ کے لیے بشارتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں، مگر اس کے باوجود کثرت استغفار آپ کا فرمانا ایک طرح سے ہمارے لیے تنبیہ ہے کہ ہم بھی کثرت سے استغفار کریں. جب وہ معصوم ہستیاں اتنی کثرت سے استغفار کرتی تھیں، تو ہم تو گناہگار ہیں، ہمیں کس قدر استغفار کرنا چاہیے. اور نبی علیہ السلام کی حدیث اسی استغفار کی ایک طرح کی ایک تذکیر اور تنبیہ ہے. آپ کا فرمان کہ توبہ لمن وجد فی صحیفتہ یوم القیامہ استغفارا کثیرا،
اس بندے کے لیے خوشخبری, جنت کی خوشخبری, کہ قیامت کے دن جب ان کا صحیفہ اعمال کھولا جائے گا تو اس میں کثرت سے استغفار ہو, قدم قدم پر استغفار ہو. یہ کثرت استغفار جو ہے اس بندے کی بخشش کا ذریعہ اور باعث بن جائے گا. تو سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے بھی اپنی دعا کا اختتام اس استغفار سے کیا, واغفر لنا ربنا, اور بخش دے ہمیں اے ہمارے رب, انک انت العزیز الحکیم, بے شک تو کمال کا عزیز ہے اور کمال کا حکیم ہے. عزیز کا معنی غلبے اور قوت والا, اور حکیم کا معنی حکمت والا. تیری حکمت میں بھی کمال ہے اور غلبہ اور قوت میں بھی کمال ہے. ہم نے شاید کل بتایا تھا کہ اللہ رب العزت کے یہ دو نام جب جمع ہو جائیں تو تیسرا کمال ایک سامنے آتا ہے. اس کا عزیز ہونا بھی کمال کا ہے, اس کا حکیم ہونا بھی کمال کا ہے, اور جب دونوں نام جمع ہو گئے تو ایک تیسرا کمال سامنے آتا ہے. اللہ تعالیٰ غلبے اور قوت والا ہے, اور اس کے غلبے اور قوت کے استعمال میں بڑی حکمت ہے. دنیا میں کسی کو غلبہ مل جائے, کوئی بادشاہ اسے قوت حاصل ہو جائے, تو اپنی طاقت میں وہ اندھا ہو جاتا ہے اور اس کا بے دریغ استعمال کرتا ہے اور ظلم کرتا ہے, بربریت کا مظاہرہ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ایسا غلبے والا, ایسا قوت والا کہ اس کے غلبے اور قوت کے استعمال میں یہ معاملہ ظلم کا ہرگز نہیں ہے بلکہ حکمت کا ہے, سراسر حکمت. تو یہ ایک, یعنی دونوں ناموں کے اجتماع سے ایک تیسرا کمال ہمارے سامنے آ گیا کہ اللہ تعالیٰ ایسا قوت اور غلبے والا ہے جس کی قوت اور غلبے کے استعمال میں حکمت ہی حکمت ہے اور کسی قسم کا ظلم نہیں ہے. فرمایا کہ لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر. البتہ تحقیق تمہارے لیے ان میں, ان ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں میں, اسوۃ حسنہ نمونہ ہے بہت اچھا, تمہارے لیے نمونہ ہے بہت اچھا. یہ بات پیچھے بھی گزری, دوبارہ یہ بات آئی, یعنی تکرار. اور یہ تکرار جو ہے یہ اس موضوع کے تعلق سے مبالغہ پیدا کر رہا ہے ابراہیم علیہ السلام کے اس کردار کو, جس کی اساس عقیدہ الولا والبراء ہے کہ دوستی کے قابل کون ہے اور عداوت کے قابل کون ہے. پھر تمہیں سمجھا رہے ہیں کہ اس میں تمہارے لیے نمونہ ہے, ایک اسوہ اور ایک مثال ہے تمہارے لیے, اسے کبھی فراموش نہ کرنا. بلکہ نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی کہ اوثق اور الایمان الموالاۃ فی اللہ والمعاہدات فی اللہ, کہ ایمان کا جو سب سے مضبوط کنڈا ہے, یعنی ایمان ایک سنگل کی مانند ہے جس کے کنڈے مل کر وہ سنگل بنتا ہے, اور سب سے مضبوط کنڈا جو ہے وہ ہے اللہ کے لیے دوستی, اللہ کے لیے دشمنی. تو یہی بات اللہ تعالیٰ بتکرار ہمیں سمجھا رہا ہے, اور لقد کے ساتھ اس بات کا آغاز کیا. لقد یہ لام تاکید اور قد بھی حرف تاکید, جب دو تاکیدیں جمع ہو جائیں, دو تحقیقیں جمع ہو جائیں, تو اس میں قسم کا زور اور قسم کا معنی پیدا ہو جاتا ہے. یعنی جملے کا آغاز ایک طرح کے قسم کے اسلوب سے فرمایا, لقد کان لکم, بے شک تمہارے لیے, بلا شبہ تمہارے لیے, تحقیقاً و تاکیداً تمہارے لیے, فیہم ان میں, ان ابراہیم علیہ السلام میں اور جو ان کے اصحاب اور اتباع اور ان کے ساتھی ہیں ان میں, ایک بہترین نمونہ ہے. اور یہ نمونہ دو چیزوں میں, ایک ان کا کفار سے اظہار برات کرنا, اظہار لا تعلقی کرنا, ہر قسم کا تعلق کشیدہ کر لینا,
اور دوسرا پھر آگے ان کی دعائیں، اللہ تعالیٰ کو پکارنا، اس قدر پکارا جائے اللہ تعالیٰ کو کہ یہ ایک توحید کی اساس ہے. تو ان دو چیزوں سے بندے کی توحید اجاگر، ان کفار سے برات، بڑا عظیم نقطہ توحید ہے، اور اللہ تعالیٰ کو پکارنا، اسی سے لو لگانا، اسی کی مدد پر بھروسہ رکھنا، اسی پر توکل کرنا، یہ بڑے اہم توحید کے شعبے ہیں. تو آپ سب کے لیے ابراہیم علیہ السلام کے ان دونوں کرداروں میں ایک بہترین نمونہ ہے، کفار سے اظہار لا تعلقی ہو، اللہ تعالیٰ سے تعلق ہو، اور اس تعلق کا اظہار دعاؤں کی صورت میں ہو. اور عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت حمیدہ میں تمہارے لیے نمونہ ہے، ان دو چیزوں میں، ایک تبرلی من الکفار، دوسرا دعا، اللہ پر توکل. اور ساتھ فرماتے ہیں کہ صرف ایک چیز میں نمونہ نہیں ہے، جو انہوں نے اپنے والد کے لیے استغفار کی دعا کا وعدہ کیا تھا، یہ چیز نمونہ نہیں ہے، یہ انہوں نے وعدہ کر گئے جس کو ان کو پورا کرنا پڑا، اور اس کے بعد ہمیشہ کے لیے انہوں نے استغفار کی دعا سے گریز کیا. تو ابراہیم علیہ السلام کی سیرت حمیدہ اور اس کا اعجاز جس کو اللہ تعالیٰ نے بطور مثال کے پیش کیا. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، اور یہ نمونہ کس کے لیے ہے؟ جو اللہ تعالیٰ سے امید قائم کرنے والا ہو، اور آخرت سے بھی اس کو کامیابی کی حرص اور کامیابی کی امید ہو. لمن کان یرجو اللہ، جو اللہ تعالیٰ سے اور یوم آخرت کی امید رکھتا ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید، گناہوں کی بخشش کی امید، اور جنت کے حصول کی امید جس کے اندر موجود ہو، تو یقیناً وہ ابراہیم علیہ السلام کے اس کردار کو نمونہ بنائے گا اور اختیار کرے گا. اور جس کو یوم آخرت کی امید ہو، کامیابی کی امید ہو، تو یہ چیزیں اس کی کامیابی پر منتج ہوں گی. اللہ تعالیٰ پر امیدیں وابستہ رکھنا، امیدیں قائم رکھنا، بہت بڑی ایک کامیابی کی علامت ہے. ایک حدیث قدسی میں نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی، اللہ فرماتا ہے کہ یا ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی لاغفرن لک، آدم کے بیٹے، جب تک تو مجھے پکارے اور میرے ساتھ امیدیں وابستہ رکھے، اس وقت تک میں تجھے بخشتا رہوں گا اور معاف کرتا رہوں گا. تو اللہ تعالیٰ پر امیدیں قائم رکھنا یقیناً ایک بڑا اعتقادی مسئلہ بھی ہے، گناہوں کی بخشش بھی ہے، اور پھر آخرت کی کامیابی کی نوید بھی ہے. وَمَنْ يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهُ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، اور جو اس سے منہ پھیرے گا، اعراض کرے گا، تو وہ سن لے کہ بے شک اللہ تعالیٰ غنی ہے، بے پرواہ ہے، الحمید، اور ہر قسم کی تعریفوں کے لائق ہے، سزاوار حمد و ثنا ہے، ہر قسم کی حمد کا مستحق ہے. تو منع اس کی شان میں کمی نہیں آئے گی، وہ حمید ہے اور ہر قسم کی حمد کا مستحق ہے، اور غنی ہے بے پرواہ، اسے کسی کی پرواہ بھی نہیں. ایک بندہ اگر اللہ تعالیٰ کی توحید سے منہ پھیر لے، اس کی عبادت اور اطاعت سے منہ پھیر لے، تو اللہ تعالیٰ بھی اسے بے پرواہ ہو جاتا ہے. جس کھڈے میں چاہے گرے مرے جا کر، اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ غنی ہے اور حمید ہے. غنی کا معنی بے پرواہ ذات، اور حمید کا معنی ہر قسم کی حمد کا مستحق، ہر قسم کی حمد کا حقدار. تو تمہارے اس اقدام سے، جو ان سے تم دوستی کرو گے یا اللہ کے احکام سے منہ پھیرو گے، تو اس سے اس کی شان میں کمی نہیں آئے گی. اس کی شان کامل و اکمل ہے، اور وہ پوری طرح سزاوار حمد و ثنا ہے، اور ہر قسم کی تعریف کا مستحق ہے. اس کے لیے کمال مطلق ہے، اور کمال مطلق ہر قسم کی حمد کا تقاضا کرتا ہے. جس ذات کے لیے مطلقاً کمال ہو، وہ ذات ہی ہر قسم کی حمد اور تعریف کی مستحق ہوتی. اصل اللہ
أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة. ہم تمہیں حکم دے رہے ہیں کہ تم ان لوگوں سے عداوت قائم رکھو اور دوستی مت کرو، ان سے محبت مت کرو، اور اس پر قائم رہو. ہو سکتا ہے آگے چل کے اللہ تعالیٰ عداوت کو ختم کر کے تمہارے اور ان کے بیچ میں محبت پیدا کر دے، معنی انہیں بھی اسلام کی ہدایت دے دے اور وہ بھی عقیدہ توحید قبول کر لیں اور تمہارے بھائی بھائی بن جائیں، اور پھر وہ دشمنیاں ختم ہو جائیں اور محبتیں اور مودتیں پیدا ہو جائیں. تو اللہ تعالیٰ تمہیں تھوڑا سا آزماتا ہے کہ بندے میرا کہا بجا لاتے ہیں یا نہیں. یعنی ہم نے ان کو روکا کہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے عداوت قائم رکھو، محبت نہ کرو، دوستی نہ کرو، خواہ وہ تمہارے بھائی بند کیوں نہ ہو، تمہاری اولاد کیوں نہ ہو، تمہارے والدین کیوں نہ ہو، تمہاری بیوی یا شوہر کیوں نہ ہو. تو یہ کڑا امتحان ہے ایک جو تم سے لیا گیا. ہو سکتا ہے تم اگر اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کو قبول کر کے عداوتیں قائم رکھو اور پھر اللہ تعالیٰ حالات کو پلٹ دے اور ان کفار کو جو تمہارے بھائی یا باپ یا ماں ہیں، کہ تمہاری بیوی یا شوہر یا اولاد یا باپ ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ دین اسلام کی ہدایت دے دے، پھر عداوتیں ختم ہو جائیں اور محبتیں قائم ہو جائیں اور تم دونوں امتحانوں میں کامیاب ہو جاؤ. پہلے عداوت کا امتحان اور اب محبت اور دوستی کا امتحان. کیونکہ پورا عقیدہ کیا ہے؟ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ. محبت بھی اللہ کے لیے ہے اور بغض بھی اللہ کے لیے. کل تک ان سے بغض تھا اللہ کے لیے، کیونکہ اللہ کے دشمن تھے، یہ کافر تھے، مشرک تھے، اور تم نے اگر وہ بغض رکھا تو اپنے امتحان میں تم کامیاب ہو گئے. آج انہوں نے اسلام قبول کر لیا، اللہ تعالیٰ کی توحید پر آ گئے، تو اب تقاضا یہ ہے کہ ان سے محبت کی جائے. اور تم محبت ان سے کرنے لگو گے تو مانا دونوں امتحانوں میں تم کامیاب، محبت کے امتحان میں بھی اور بغض کے امتحان میں، عداوت کے امتحان میں بھی، دونوں میں تم کامیاب. اور یقیناً اس کا صلہ اللہ کے ہاں بڑا قوی اور مضبوط اور عمدہ ہے. جب کل قیامت قائم ہوگی تو اللہ تعالیٰ اعلان فرمائے گا، این المتحابون بی، میرے وہ بندے کہاں ہیں جو دنیا میں میری خاطر دوستی کرتے تھے، میری خاطر محبتیں کرتے تھے. تو ان کے لیے دو اعزاز تیار ہوں گے، الیوم اذلہم تحت ذلی، یوم لا ذلہ الا ذلی، آج میں انہیں اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دوں گا. اور دوسرا، لہم منابر من نور، ان کے لیے نور کے ممبر ہوں گے، یغبطہم النبیون والصدیقون والشہداء، اور انبیاء صدیقین اور شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں گے، اس قدر ان کو اللہ کا قرب حاصل ہوگا، ممبروں پر بیٹھے ہوں گے. تو فرمایا کہ اصل اللہ قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ ان یجعل، یہ کہ کر دے، بینکم تمہارے درمیان، وبین الذین عادیتم، اور ان لوگوں کے درمیان جن سے تم نے عداوت قائم کی، منہم ان کفار میں سے، مودت محبت. یعنی یہ یجعل کا مفعول ہے مودہ، کہ اللہ تعالیٰ کر دے، پیدا کر دے محبت تمہارے درمیان اور ان کفار کے درمیان جن سے تم نے عداوت قائم کی. یعنی آگے چل کے محبت بھی قائم ہو سکتی، اور یہ امتحان کا دوسرا موڑ ہوگا. پہلے آزمائے گئے تم بغض کی اساس پر، اب آزمائے جاؤ گے محبت کی اساس پر اور دوستی کی اساس پر. اور اگر یہ دونوں چیز اللہ کی رضا کے لیے ہوں، کل بغض تھا اللہ کی رضا کے لیے، آج محبت اللہ کی رضا کے لیے، تو یہ بہت بڑی کامیابی. تو اصل اللہ ان یجعل بینکم وبین الذین عادیتم منہم مودہ، قریب ہے کہ اللہ رب العزت کر دے تمہارے اور ان لوگوں کے درمیان جن سے تم نے دشمنی کی اور عداوت کی، ان میں سے، ان کفار میں سے، کیا کر دے؟ مودت محبت. واللہ قدیر، اور اللہ تعالیٰ قادر، ہر شے پر قادر. یعنی کل وہ کفر پر تھے تو ان کا کفر پہ ہونا اللہ کی مشیت کے تحت تھا، آج اگر وہ اسلام لے آتے ہیں تو ان کا اسلام لانا اللہ کی توفیق سے ہے اور اللہ کی قدرت سے ہے. اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے اور کوئی چیز اس کے احاطہ قدرت سے باہر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہر اس شے پہ قادر ہے جو وہ چاہتا ہے،
ہر شے پر قادر، مگر یعنی فعلی اور عملی طور پر کون سی چیز ظاہر ہوتی ہے اس کی قدرت سے؟ جو وہ چاہتا ہے، اس کی چاہت کے تحت ہے اور اس کی مشیت کے تحت ہے۔ واللہ غفور رحیم، اور اللہ تعالیٰ غفور ہے، بہت بخشنے والا، رحیم ہے اور بہت رحم کرنے والا۔ یہ دونوں مبالغے کے صیغے ہیں، غفور فعول کے وزن پر اور رحیم فعیل کے وزن پر، دونوں مبالغے کے اوزان ہیں، تو ان میں مبالغہ اور شدت اور کثرت کا معنی پیدا کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ غفور ہے بہت زیادہ، معنی ہر گناہ بخشنے والا ہے، اور جتنے گناہ ہوں سارے بخشنے والا ہے۔ گناہ بڑا ہو، بڑے سے بڑا، وہ معاف کرنے والا ہے، اور گناہ ان گنت اور لا تعداد ہو، کثیر، وہ معاف کرنے والا ہے۔ یہ غفور مبالغہ، اور رحیم سب پر وہ رحم کرنے والا، اور سب کے ساتھ محبت اور مہربانی کا معاملہ فرمانے والا۔ اور رحیم خاص طور پر اللہ تعالیٰ کے مومن بندوں کے ساتھ خاص، جب رحمان اور رحیم دونوں نام جمع ہوں گے تو رحمان کا معنی وہ رحمت جو ہر انسان کے لیے ہے، خواہ مومن ہوں یا کافر ہوں، اور رحیم سے مراد وہ رحمت جو خاص مومن بندوں کے لیے ہے۔ ورنہ رحمان اور رحیم میں اگر اکیلے استعمال ہو تو عموم ہے، رحمت عامہ، رحمت شاملہ پوری مخلوق کے لیے۔ اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، ان اللہ خلق مئات رحمہ، اللہ نے 100 رحمتیں پیدا کیں، ان میں سے صرف ایک رحمت دنیا میں اتار دی جب سے دنیا بنی۔ اور جو رحمت کے معاملے ہو رہے ہیں اس ایک رحمت کے تحت ہے جو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجی۔ چنانچہ مائیں اپنے بچوں سے، جانور اپنے بچوں سے رحمت کا معاملہ کرتے ہیں، اور رحمت کی بے شمار مثالیں موجود ہیں، اس ایک رحمت کے تحت ہے۔ اور باقی جو 99 رحمتیں، اللہ تعالیٰ وہ قیامت کے دن اہل جنت کو دے گا، اور ساری قیامت کے معاملات ان 99 رحمتوں کے تحت ہوں گے، جس سے اس کی وسعت کا اندازہ کیجئے۔ صرف ایک رحمت پوری دنیا کو چلا رہی ہے باعتبار رحمت اور محبت کے، صرف ایک رحمت۔ تو 99 رحمتیں، کتنی ان میں وسعت ہوگی، کتنی کشادگی ہوگی اور کتنی کثرت ہوگی۔ آگے اللہ تعالیٰ نے کفار کو دو قسموں میں تقسیم کیا، یعنی پیچھے حکم کیا گزرا کہ کفار سے دوستی مت رکھو، ان کا قرب اختیار نہ کرو، ان کی طرف دوستی کے پیغام نہ بھیجو، یہ حکم مطلق۔ یہاں اللہ رب العزت نے کفار کو دو قسموں میں تقسیم کر کے، ایک قسم جو ہے اس کے ساتھ تعلق قائم رکھنے کی نصیحت فرمائی، تاکہ ان کی تعلیف ہو، آگے چل کے ممکن ہو اسلام قبول کر لیں۔ فرمایا کہ لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين فلم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم۔ لا ينهاكم، نہیں روکتا اللہ تعالیٰ تم کو، لا ينهاكم، نہیں روکتا کم تم کو اللہ، اللہ تعالیٰ ان کفار سے نہیں روکتا، ان سے دوستی قائم کرنے سے نہیں روکتا۔ ان الذین لم یقاتلوکم، وہ کافر، وہ لوگ جو تم سے جنگ نہیں لڑتے، تم سے جنگ نہیں کرتے اور تم کو اذیت پہنچانے کا ان کے دلوں میں کوئی پروگرام نہیں ہے، جو تمہیں جنگ نہیں کرتے فی الدین، دین کے معاملے میں۔ ولم یخرجوکم من دیارکم، اور تمہیں تمہارے گھروں سے نکالنے والے نہیں ہیں، ان کا کوئی کردار نہیں تھا۔ جب تم کو مکہ چھوڑنا پڑا اور مدینہ ہجرت کی، تو اس میں جو باقی قسم کے کفار وہ پیش تھے اذیتیں دینے میں اور وہاں سے نکالنے میں، لیکن کچھ کفار ایسے تھے جو نہ تمہارے ساتھ جنگ کرنے پر راضی تھے اور نہ تمہیں تمہارے وطن سے، مکہ مکرمہ سے نکالنے پر راضی تھے۔ تو اللہ تعالیٰ تمہیں نہیں روکتا، انت بروح، کہ تم ان کے ساتھ نیکی کرو، پتخ سے تو الیہم، اور ان کی طرف انصاف پہنچاؤ یا ان کے ساتھ انصاف کرو اور ان تک عدل اور انصاف پہنچاؤ، اللہ تعالیٰ اس سے نہیں روکتا۔ درس آیت کریمہ کا نزول ایک قصے کی بنا پر ہوا کہ قتیلہ بنت عبدالعزہ جو سیدہ اسماء بنت ابی بکر کی والدہ تھیں، وہ مکہ سے مدینہ اپنی بیٹی سے ملنے آئیں، اسماء رضی اللہ عنہ سے ملنے آئیں، اور ساتھ ساتھ کچھ تحفے بھی لے کر آئیں۔ وہ تحفوں کا ذکر بھی ہے، جیسے کھجوریں تھیں،
اور پنیر تھی اور زباب، زباب زب کی جمع، یہ سانے جو کھائے جاتے ہیں گوہ کی شکل کے، یعنی جو جو اہل عرب تھے وہ کھایا کرتے تھے سانے کا گوشت، بڑا مرغوب تھا ان کے ہاں، بڑا مقوی گوشت ہوتا ہے، تو کچھ وہ سانے شکار کر کے لائیں اور پنیر کے ٹکڑے بہت سارے اور کھجوریں، یہ طائف اپنی بیٹی کے لیے لے کر یہ مکہ سے ان سے ملنے ہیں مدینہ منورہ، جناب اسماء رضی اللہ عنہ سے، یہ ابو بکر صدیق کی بیٹی اور وہ ان کی حقیقی ماں تھی، انہوں نے ملنے سے انکار کر دیا اور تحفے قبول کرنے سے بھی انکار کر دیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کفار کی دوستی سے روکا ہے، ان سے کسی قسم کا تعلق جوڑنے سے روکا ہے، تو گو آپ میری ماں ہیں مگر میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں، کوئی واسطہ نہیں، نہ آپ میرے گھر داخل ہو سکتی ہیں اور نہ میں آپ کے تحائف قبول کر سکتی ہوں، ہاں اللہ کے نبی کے پاس جاتا ہوں، آپ سے پوچھتی ہوں، سوال کرتی ہوں، پھر آپ اس کا جو جواب دیں گے وہ میں دیکھ لوں گی، اس کے مطابق عمل کروں گی۔ جب وہ نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئیں، اسی وقت یہ آیت کریمہ اتری کہ لا ینہاکم اللہ عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین، اللہ تعالیٰ ضرور کفار کی دوستی سے روکتا ہے، ان کی عداوت قائم کرنے کا حکم دیتا ہے، لیکن ایسے کفار جو جن کے دلوں میں تمہارے بارے میں نرم گوش ہے، معنی نہ وہ تم سے جنگ کرنا چاہتے ہیں اور نہ ان کا کوئی کردار تھا تم مکہ سے نکالنے میں ہجرت کے تعلق سے، تو ان سے تم مل سکتے ہو اور ان سے ایک عدل اور انصاف کا معاملہ کر سکتے ہو، ان کے تحائف قبول کر سکتے ہو تاکہ مزید ان کے دلوں میں آپ کی محبت داخل ہو اور یہ چیز تالیف قلبی کا باعث بن جائے اور وہ اسلام قبول کر لیں۔ تو یہ بھی دین اسلام کا یہ جو اقدام ہے، یہ بھی اسلام کی خاطر کہ ان کو تم جگہ دو، ان کو اپنے قریب کرو، اور اگر ان سے کوئی تعلق قائم کرنا پڑے کرو، ان کے تحائف قبول کرنا پڑے تحائف قبول کر لو، تاکہ یہ چیز ان کی تالیف قلبی کا ذریعہ بن جائے اور وہ پھر کل آپ سے محبت کرنے لگے اور اسلام قبول کرنے لگے۔ تو فرمایا کہ لا ینہاکم، نہیں منع کرتا تم کو اللہ، اللہ تعالی، عن الذین، ان لوگوں سے، لم یقاتلوکم، جو تم سے جنگ نہیں کرتے، فی الدین، دین کے معاملے میں، ولم یخرجوکم من دیارکم، اور انہوں نے نہیں نکالا تم کو تمہارے وطنوں سے، تمہارے گھروں سے، مکہ مکرمہ سے، نہ انہوں نے نکالا اور نہ تمہارے نکلنے میں ان کی کوئی مدد شامل تھی، تو کس چیز سے؟ ان تبروہم، کہ تم ان سے نیکی کرو، وتقسطوا الیہم، اور ان کے حق میں انصاف کرو، عدل کرو، اللہ تعالیٰ نہیں روکتا، ان کے ساتھ نیکی بھی کر سکتے ہو اور ان کے معاملات کے تعلق سے انصاف بھی ان کو فراہم کر سکتے ہو۔ ان اللہ یحب المقسطین، بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے مقسطین سے، عدل کرنے والوں سے اور انصاف کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، یعنی انصاف ہر ایک سے، حتیٰ کہ کفار کیوں نہ ہو، اگر وہ یعنی تمہارے ساتھ امن سے رہ رہے ہیں، سکون و سلامتی سے رہ رہے ہیں، ان کے دلوں میں آپ کے بارے میں نرم گوشہ ہے، تو آپ بھی نرم گوشہ پیدا کریں تاکہ ان کی تالیف ہو اور یہ تالیف ان کے اسلام قبول کرنے کا سبب بن جائے۔ تو جو اس موقع پر ایک واقعہ پیش آیا جس کی بنا پر اس آیت کریمہ کا نزول ہوا، اس میں سیدہ اسماء بنت ابی بکر کا قصہ ہے، اور یہ ان کی والدہ کب آئی تھی؟ وہ اس صلح کے دوران آئی تھی جو حدیبیہ کے موقع پر ہوئی تھی، یعنی 10 سال کی صلح اور جنگ نہ کرنے کی پر صلح اور عقد اور ایک ایگریمنٹ، تو اسی مدت میں ان کی والدہ آئی تھی جن کا نام قتیلہ بنت عبد العزہ، اپنی بیٹی سے ملنے مدینے آئیں اور یہ تحائف لے کر آئیں، مگر بیٹی نے ملنے سے انکار کر دیا اور اللہ تعالیٰ نے پھر یہ وحی بھیجی، نبی علیہ السلام سے پوچھا، انہوں نے وحی نازل ہوئی، تو وہ ان کو اجازت مل گئی کہ اپنی ماں کو وہ جگہ بھی دے سکتی ہیں، ان سے مل جل بھی سکتی ہیں اور ان کے تحائف قبول بھی کر سکتی ہیں، اور جو ان کے دل میں ایک نرم گوشہ ہے اور تمہارے حق میں ایک محبت ہے، اس محبت کا جواب محبت سے دے سکتی ہیں تاکہ اس سارے کردار سے ان کی تالیف قلبی ہو اور ہو سکتا ہے کل وہ اسلام قبول کر لیں، اور اسلام قبول کرنا تمہارے لیے باعث خیر و برکت ہوگا۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لن یہدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم، اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے اگر ایک شخص کو ہدایت دے دے، ایک خاتون کو ہدایت دے دے، ایک مرد کو ہدایت دے دے، تو یہ ہدایت تمہارے لیے
دنیا کا سب سے قیمتی خزانہ ہوگا. دنیا کی جو بھی دولتیں جمع کر لی جائیں ان سب سے قیمتی دولت یہ ہوگی کہ تمہارے ذریعے ایک بندہ یا بندی اسلام قبول کر لے اور دین ہدایت میں داخل ہو جائے. آگے دوسری قسم کے کفار جو بے ضرر ہیں, اللہ ان سے نہیں روکتا, ان سے دوستی کر سکتے ہو اور ان کی جو ایک محبت اس کا جواب محبت سے دے سکتے ہو اور ان کے تعلق سے انصاف قائم کر سکتے ہو. لیکن دوسری قسم کے کفار, انما ینہاکم اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ روکتا ہے تم کو, عن الذین, ان کفار سے, قاتلوکم فی الدین, جنہوں نے جنگ کی تم سے دین کے معاملے میں, جنہوں نے تم سے جنگ کی اور تم سے عداوت قائم کی اور تم کو اذیت دینے میں پیش پیش رہے, واخرجوکم من دیارکم, اور نکالا انہوں نے تم کو, من دیارکم, تمہارے دیار سے. یہ دیار دار کی جمع اصل معنی گھر, مگر مراد وطن مکہ مکرمہ, وہاں سے نکالا. وظاہر ولا اخراجکم, اگر نکالے نہیں تو تمہیں نکالنے پر مدد کرتے رہے وہ, اگر نکالنے میں پیش پیش نہیں تو تمہارے وہاں سے نکلنے میں کفار کی مدد کرتے رہے. وظاہرہم, وظاہروا علی اخراجکم, اور تمہارے نکالنے پر وہ ان کی مدد کرتے رہے, ان کے ساتھ تعاون کرتے رہے. فرمایا کہ یہ کفار ہیں جن سے اللہ روکتا ہے. کس چیز سے روکتا ہے؟ ان تولوہم, کہ تم ان سے دوستی رکھو, ان سے محبت جو ہے وہ قائم کرو یا ان کو دوستی کے پیغام بھیجو, ان سے اللہ روکتے. تو ان دو آیتوں میں تقسیم ہے کفار کی. پہلی آیت کریمہ میں ان کفار کا ذکر ہے جن کے دلوں میں آپ کے حق میں نرم گوش ہے, جو آپ کے خلاف لڑتے نہیں ہیں اور جن کا آپ کو مکہ سے نکالنے میں کردار نہیں ہے. تو اگر وہ آپ سے دوستی کرنا چاہتے ہیں یا محبت ہاتھ بڑھاتے ہیں تو آپ اس کا جواب محبت سے دیں. اس اقدام سے ان کے دلوں میں اور ایک نرمی اور تعریف پیدا ہوگی اور وہ دین قبول کر سکتے ہیں. البتہ وہ معاند ضدی کفار جو تم سے لڑنے میں پیش پیش ہیں, مکہ سے نکالنے میں ان کا مرکزی کردار ہے, خود اپنا کردار نہیں تو وہ مدد کرتے رہے ان لوگوں کی جو نکالنا چاہتے تھے تمہیں. فرمایا کہ ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ تمہیں روکتا ہے, ان تبروہم, کہ تم ان سے کوئی نیکی کرو یا ان سے کوئی صلح کرو یا دوستی کرو. ان تولوہم, ان تولوہم, اللہ تعالیٰ تمہیں روکتا ہے ان سے دوستی کرنے میں اور ان کی ولایت سے. فمن یتولہم فاولئک ہم الظالمون, اور جو ان سے دوستی کرے گا یہی لوگ ظالم ہیں. جو کفار سے دوستی کرے گا یہی لوگ ظالم ہیں. کیوں؟ ظلم کیا ہے؟ وضع الشیء فی غیر محلہ, کسی شے کو اس کے نامناسب مقام پر رکھنا. تو دوستی کا مناسب مقام اہل ایمان, اہل توحید ہے, انہیں اس مقام پر رکھو. اور تم نے اہل ایمان کی بجائے, اہل توحید کی بجائے اہل شرک کو اور اہل کفر کو دوستی کے مقام پر رکھا, یقیناً یہ ظلم ہے. اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, الظلم ظلمات و یوم القیامہ, دنیا کا ظلم قیامت کے اندھیروں میں تبدیل ہو جائے گا. اور ہر ظلم جو ہے وہ قیامت کا اندھیرا بن جائے گا جو بندوں کی پریشانی کا باعث ہوگا. قیامت کی کامیابی نور کے ساتھ جو ہے وہ مشروط اور مربوط ہے. چاروں طرف نور پھیلا ہو تو یہ اہل ایمان کی علامت ہوگی اور کامیاب لوگوں کی علامت ہوگی. تو گویا ان آیت کریمہ میں کفار کی دو قسمیں بیان ہوئیں. ایک وہ کفار جن کے دل میں آپ کے بارے میں نرم گوشہ ہے, اگر وہ دوستی کا پیغام دیتے ہیں آپ کو تو ان کی دوستی کا آپ جواب دوستی سے دے سکتے ہیں, ان کے تحائف قبول کر سکتے ہیں تاکہ ان کے دلوں میں اور ایک تالیف ہو اور محبت پیدا ہو اور ان کے اسلام کا ذریعہ بن جائے. مگر وہ کفار جو معاند ہیں, دشمن ہیں, تم سے لڑنے میں پیش پیش ہیں, تم کو نکالنے میں پیش پیش ہیں, ان کا گھناؤنا کردار ہے تمہاری اس ہجرت میں, فرمایا کہ وہ کفار کسی دوستی کے قابل نہیں. اللہ تعالیٰ روکتا ہے, ان تولوہم, کہ تم ان سے دوستی پیدا کرو. فمن یتولہم, اور جو ان سے دوستی پیدا کرے گا, محبت رکھے گا, فرمایا کہ فاولئک ہم الظالمون, یہی لوگ ظالم ہیں جنہوں نے ایک شے کو غلط مقام پر رکھا. دوستی کا یہ مقام اہل توحید کا ہے اور اہل حق کا ہے, اور یہ مقام تم نے کفار کو دے دیا. فضل و شے فی غیر محلہ ہی, یقیناً یہ بہت بڑا ظلم ہے جو آخرت کے اندھیرے اور تاریکی کی شکل میں آپ کے سامنے آئے گا. واللہ المستعان.
آگے وہ آیت کریمہ ہے جس پر اس سورت کے مضمون کی بنیاد ہے, سورہ ممتحنہ, السورۃ الممتحنہ, امتحان لینے والی سورت. کس کا امتحان لینے والی؟ ان عورتوں کا جو اس صلح کے دوران, معاہدہ صلح کے درمیان جو حدیبیہ میں پیش آیا, مکہ چھوڑ کر مدینہ آ گئیں اور حجت یہ بنائی کہ ہم نے اسلام قبول کر لیا ہے لہذا مدینہ میں رہنا چاہتی, تو یہ سورت ان کا امتحان لینے والی ہے اور ان کے امتحان کا سبق دینے والی کہ ان عورتوں کے ساتھ آپ کا رویہ کیا ہونا چاہیے اور کیا معاملہ ان کے ساتھ آپ نے اختیار کرنا ہے. فرمایا یا ایہا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات فامتحنوہن, جب آئیں تمہارے پاس مومن عورتیں, ان کو مومن اس لیے کہا کہ وہ ایمان کا دعویٰ کر رہی ہیں اور اپنے ایمان کو بطور حجت کے پیش کر رہی ہیں, اس لیے قرآن نے ان کو مومن کہا. تو فرمایا کہ اے ایمان والو, جب آئیں تمہارے پاس کون مومنات, مومن عورتیں جو ایمان کا دعویٰ کر رہی ہیں, مہاجرات, اور وہ آئیں ہجرت کرتی ہوئی, اور وہ آئیں ہجرت کرتی ہوئی, فامتحنوہن, تو ان کا امتحان لو. مومن عورتیں جو ہجرت کر کے تمہارے پاس آئیں ان کا امتحان لو. امتحان کیسے لو؟ ان سے حلفاً پوچھو کہ تم ہجرت کر کے کیوں آئی ہو, حلفاً بتاؤ, کیونکہ اس گئے گزرے دور میں بھی جاہلیت کا دور ہو یا مشرکین کفار کا معاشرہ ہو, اس میں حلف میں وہ سچے ہوتے تھے. تو حلفاً ان سے پوچھو کہ تم نے ہجرت کیوں کی, کیا تمہیں اپنے شوہر سے ناراضگی ہوئی, لڑ کر ان سے آ گئی ہو, حلفاً بتاؤ, یا تمہیں مکہ کی زمین سے زیادہ مدینہ کی زمین پسند ہے تو اس شہر کی بجائے اس شہر میں رہنا چاہ رہی ہو, رغبت اسلام میں نہیں ہے بلکہ رغبت اس شہر کی سکونت میں, اس شہر کی زمین میں, حلفاً بتاؤ کہ تم کیا ایک شہر سے دوسرے شہر منتقل ہونے کے لیے یہاں آئی ہو, رغبت اسلام کی نہیں بلکہ رغبت اس زمین کی سکونت کی ہے, حلفاً یہ بتاؤ, اور یا پھر تمہارا مقصود التماس دنیا, طلب دنیا ہے, دنیا کی خاطر کہ یہاں آ کر کچھ دنیا کے حصول کی راہیں کھلیں گی اور یہاں کے لوگ ہمارا خیال رکھیں گے اور دنیا میں کشادگی وسعت پیدا ہوگی, یہ مقصود ہے, اور یا پھر تمہارا یہ آنا اللہ اور اس کے رسول کی محبت کی خاطر ہے اور ایمان کی خاطر کہ واقعی تم نے دل سے ایمان قبول کر لیا اور توحید قبول کر لی, بتاؤ تمہارے آنے کا مقصد کیا ہے. اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ امتحان کی یہ ڈیوٹی جناب عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کو سونپی گئی تھی کہ آپ نے ان عورتوں کا امتحان لینا ہے اور حلفاً ان سے پوچھنا ہے کہ آپ کی آمد کا کیا مقصد. چنانچہ تو فامتحنوہن, ان کا امتحان لو اور ان سے یہ باتیں پوچھو. تو یہ سوالات حلفاً ان سے کیے جاتے تھے. پھر اللہ اعلم بایمانہن, اللہ زیادہ جانتا ہے ان کے ایمان کو, وہی سب سے بہتر جانتا ہے, تم نہیں جانتے, مگر تم اس امتحان سے ان کے ایمان کا ظاہر معلوم کر سکتے ہو. اب ان کے اندر کیا یہ تم نہیں جانتے, نہ تم اس کے پابند اور مکلف ہو. تو تمہیں جو یہ حکم دیا جا رہا ہے ان کا امتحان لینے کا, وہ ظاہریت کے تعلق سے, باطن کے تعلق سے نہیں ہے. باطن اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, اس کا علم اللہ کے پاس ہے. تم مکلف امتحان لینے کے ہو, مکلف ان کے باطن کو جاننے کو نہیں ہو, باطن اللہ جانتا ہے, باقی سارے معاملے اللہ کے سپرد کر دو. لکم ما ظہر واللہ یتولی السرائر, تمہارے لیے ہر شے کا ظاہر ہے اور جو باطن اور راز ہیں وہ اللہ جانتا ہے, وہ اللہ کے سپرد ہیں.
تو اللہ اعلم بایمانہن، اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، بہت جانتا ہے ان کے ایمان کو. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ یہ ظاہری سوال کر کے ان کے ایمان کا ظاہر آپ نے معلوم کرنا ہے. اور اگر وہ حلفاً یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے ایمان قبول کر لیا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں وہ مدینہ پہنچی ہیں، تو ان کے اس حلف کو قبول کر لو اور ان کو پھر جگہ دے دو اور واپس نہ لوٹاؤ. کیونکہ معاہدہ کیا تھا؟ جو اہل مکہ سے اسلام قبول کر کے مدینہ آئے گا اسے تم واپس کرو گے، واپس لوٹاؤ گے مکہ. تو معاہدے کا ظاہر مطلق تھا، مرد ہو یا عورت. مگر یہ واقعہ ایک عورت کا پیش آ گیا جو مکہ چھوڑ کے مدینہ آ گئی. یہ ام کلثوم بنت عقبہ، ام کلثوم بنت عقبہ نامی یہ خاتون مکہ سے مدینہ آ گئی. اب کیا کریں؟ معاہدہ تو یہ تھا ان کو لوٹایا جائے. اللہ تعالیٰ کی وحی آ گئی کہ ایسی عورتوں کا امتحان لو، اگر تم پر یہ ظاہر ہو کہ یہ پکی سچی مسلمان ہو چکی ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت ان کے دلوں میں داخل ہو چکی ہے، تو پھر ان کو واپس نہیں لوٹا. مانا اللہ رب العزت نے وہ جو معاہدہ تھا مسلمانوں اور کفار کے مابین، اس معاہدہ کا جو اطلاق تھا اس کو مقید کر دیا. ان معاہدے کا اطلاق کیا تھا؟ کہ مرد ہو یا عورت ہو، اگر اسلام قبول کر کے مدینے آ جائیں تو اسے لوٹانا ہوگا، مکہ واپس بھیجنا ہوگا اور ان کے اہل کے سپرد کرنا ہوگا. یہ اطلاق تھا مردوں کا بھی عورتوں کا بھی. مگر جب یہ قصہ پیش آئے عورت کا اور ام کلثوم نامی عورت مدینہ پہنچ گئی، تو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے فرمایا کہ جو تمہارا معاہدہ عام ہے اس کو میں خاص کر رہا ہوں، جو مطلق ہے اس کو مقید کر رہا ہوں. مطلق کیا تھا؟ کہ وہ معاہدہ مردوں عورتوں سب کے لیے تھا، مگر اب میں بذریعہ وحی یہ بتا رہا ہوں کہ اگر عورت آ جائے اسلام قبول کر کے اس کو نہیں لوٹانا ہے. مرد کو لوٹا دو، مردوں کو لوٹا دو. مردوں میں قوت ہوتی ہے، برداشت کی طاقت ہوتی ہے. اگر ان کو مارا بھی جائے، مکہ بلا کر سختی بھی کی جائے، وہ جھیل لیں گے. عورتیں نازک ہوتی ہیں، کمزور ہوتی ہیں. پھر مسلمان عورت جب کفار کی دسترس میں آئیں گی تو ان سے ہر طرح کا سلوک کریں گی، ہر طرح کا سلوک کریں گے، وہ ان کی عزت کو تار تار کریں گے. تو عورت اپنی کمزوری کی بنا پر ان کا نشانہ بن سکتی ہے. تو عورتوں کو واپس نہیں کرنا، یعنی عورتوں کو تکریم بھی دی گئی، اس کو اپنے ساتھ رکھو اور مدینے میں رکھو، واپس نہ لوٹاؤ. ہم مردوں کو بھیج دو. اور مردوں کو بھیجنے میں تو حکمت بھی تھی جو اللہ کے نبی نے معاہدہ کیا کہ اگر کوئی کافر اسلام قبول کر کے مدینہ آیا اسے ہم لوٹا دیں گے، اور کوئی مسلمان مرتد ہو گیا اسے ہم واپس کر دیں گے مکہ، واپس بھیج دیں گے. اگر کوئی مسلمان مرتد ہو کے مکہ چلا گیا تو ٹھیک ہے، اس کو واپس لوٹانا تمہاری ذمہ داری نہیں ہے. جہاں چلا گیا وہاں رہے وہ، ہمیں اسے کوئی غرض نہیں. یعنی بظاہر یہ معاہدہ اسلام کی کمزوری پر منتج ہو رہے، لیکن حقیقت میں اس بڑی حکمت تھی. اس میں حکمت یہ تھی کہ اگر کوئی مرتد ہو کے مدینہ آئے اسے ہم لوٹا دیں گے، کیونکہ وہ اسلام قبول کر چکے، مکہ جائے واپس ہو تو مکہ میں اس کو دعوت کا موقع مل سکتا ہے. اور واقعی فعلاً ایسا ہوا. یعنی کئی صحابہ جنہوں نے اسلام قبول کر لیا مدینہ آنا چاہتے تھے، مگر پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ علیہ السلام نے انہیں مکہ لوٹا دیا. حکمت یہ تھی کہ مکہ میں رہ کر یہ دین کا کام کریں، اور دین کا کام کرتے تھے. راتوں کو اپنے آپ کو جیلوں میں رکھتے دن کو، اور راتوں کو وہ نکلتے تاریکی میں، کبھی کسی کے دروازے، کبھی کسی کے گھر، اور جا کر ان کو دین کی دعوت دیتے، حتیٰ کہ کئی لوگ اسلام میں داخل ہو گئے. اور پھر جو مسلمان مرتد ہو جائے اور مکہ پہنچ جائے، ہمارا ہمیں اسے کوئی غرض نہیں. وہ مسلمان جو مرتد ہو گیا ہمارے معاشرے میں رہے، کتنا خطرناک ہوگا، وہ تو ایک اس معاشرے کا بوجھ ہوگا. نکلے یہاں سے وہ، ہمیں اس کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی غرض نہیں اسے. تو اسلام کا یہ معاہدہ اسلام کی ایک بڑی ایک حکیمانہ پالیسی کو ظاہر کرتا ہے. اور واقعی اس میں حکمت، ان صحابہ اس کے ظاہر کو اپنی کمزوری سمجھے، مگر بعد میں اس کے نتائج جب برآمد ہوئے تو صحابہ یقیناً اس بات کو ماننے اور ایمان لائے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر ناطق وحی ہیں اور ان کا ہر فیصلہ حکمت کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ ہر فیصلہ جو ہے وہ اپنے پیغمبر کو سمجھاتا اور سجھاتا ہے. چنانچہ یہاں جو عموم تھا مرد و عورتوں دونوں کے لیے، جب ام کلثوم ہجرت کر کے مدینہ پہنچ گئی، اسلام کی رغبت کو ظاہر کیا،
تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت امتحان نازل فرمائی اور فرمایا کہ فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ, اگر آپ نے امتحان لیا اور جان لیا کہ وہ مومن ہیں, فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ, بس اگر جان لیا تم نے ان کو مومن, سمجھ لیا کہ واقعی عورتیں ایمان قبول کر چکی ہیں اور واقعی ان کے دل میں اللہ کے رسول کی محبت ہے, تو فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ, تو ان کو مت واپس بھیجو کفار کی طرف, انہیں مت واپس بھیجو کفار کی طرف. یعنی آپ نے ان کا امتحان لیا اور امتحان سے یہ بات ظاہر ہوئی کہ یہ ایمان قبول کر چکی ہیں اور ان کے دل اللہ کے رسول کی محبت سے لبریز ہیں, تو پھر ان کو واپس لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ان کو مدینے میں رکھو. لا ہن حل لہم ولا ہم یحلون لہن, نہ وہ عورتیں حلال ہیں ان کے لیے اور نہ وہ مرد کافر حلال ہیں ان کے لیے. یعنی وہ کسی کافر کی بیوی ہے, واپس لوٹاؤ گے تو وہ کافر اس کو اپنے پاس رکھے گا بیوی بنا کر, تو ایک مسلمان عورت کافر کی بیوی ہو ہی نہیں سکتی. اب جب کوئی اسلام قبول کر چکی تو اس کو مدینے میں رکھو اور اس کو مکہ لوٹانے کی کوشش نہ کرو. لا ہن حل لہم, نہ وہ ان کے لیے حلال ہیں, ولا ہم یحلون لہن, اور نہ وہ کافر ان عورتوں کے لیے حلال ہیں. کافر نجس اور پلید اور مشرک ہیں, اور یہ عورت اسلام قبول کر کے پاک باد ہو گئی, متقی پرہیزگار ہو گئی اور طاہرات میں شامل ہو گئی. اب یہ ان کفار نجس لوگوں کے لیے کیسے حلال ہو سکتی, اور وہ نجس کفار اس عورت کے لیے کیسے حلال ہو سکتے ہیں؟ اس لیے آپ نے ہرگز ان کو نہیں لوٹانا, بلکہ ان کو مدینے میں رکھنا ہے. آگے اسلام نے اپنے عدل کا مظاہرہ کیا. وَآتُوهُم مَّا أَنفَقُوا, ان کفار کو جو ان کے شوہر ہیں ان کو دے دو جو انہوں نے خرچ کیا, مطلب حق مار دیا ہو وہ ان کو دے دو, یا کوئی نفقہ کسی کا دعویٰ کرے ہم نے یہ خرچ کیا یہ خرچ کیا وہ ان کو دے دو. یعنی اسلام کس قدر ایک عدل پسند انصاف پسند دین کہ ان عورتوں کو واپس نہ کرو, لیکن جو ان کے حقوق ان پر ان کے خرچ ہوئے, کوئی نفقہ ان پر خرچ ہوا, حق مہر وغیرہ دیا, وہ ان کو دے دو تاکہ معاملہ صاف ہو جائے. چلیں یہیں تک رکھتے ہیں, بارک اللہ فیکم. آیت پوری نہیں ہوئی, انشاءاللہ کل اس کی تکمیل کریں گے, اور کل سورہ ممتحنہ انشاءاللہ مکمل ہو جائے گی. بارک اللہ فیکم, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وآل طاعتہ اجمعین. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة
قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، معزز سامعین حضرات، سورۃ الممتحنہ کی تفسیر جاری ہے اور کل جو آیت امتحان ہے، آیت نمبر 10، اس کی تفسیر مکمل نہیں ہو سکی تھی. کل کا خلاصہ یہ ہے کہ مومن عورتیں اگر مکہ سے مدینہ آئیں تمہارے پاس اور اپنے ایمان اور اسلام کے قبول کرنے کا اظہار کریں تو ان کا امتحان لے لو کہ ان کا مدینہ آنا کس مقصد کے لیے ہے، اور یہ امتحان حلف کے ساتھ ہو. کیا وہ اپنے شوہروں سے ناراض ہو کر آئی ہیں، یا وہ صرف زمین کا تبادلہ چاہتی ہیں مکہ سے مدینہ آنے کے لیے، یا پھر ان کا مقصد کوئی دنیا کا مفاد ہے، اور یا پھر ان کے دلوں میں اللہ اور اس کے رسول کی واقعی محبت ہے، اور اگر وہ قسم دے دیں کہ وہ سچے اور پکے ایمان کے ساتھ آئی ہیں اور ان کے دل اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے لبریز ہیں، تو پھر انہیں واپس مت لوٹاؤ بلکہ مدینہ میں رکھو. اور ساتھ ساتھ کچھ احکام اور کہ اب وہ چونکہ مسلمان ہو چکی تو اپنے سابقہ شوہروں کے لیے وہ حلال نہیں جو کہ کافر ہیں، نہ وہ ان کے لیے حلال نہ یہ ان کے لیے حلال. اور ساتھ یہ کہا کہ جو ان کا خرچہ ہے مہر وغیرہ جو انہوں نے دیا ہو اپنی خاتون کو بیوی کو، وہ ان کو واپس لوٹا دو. اب وہ عورت جو مدینہ آ چکی اس کے ساتھ کیا رویہ ہو سکتا ہے؟ قرآن نے اجازت دی کہ اس کے ساتھ تم نکاح کر سکتے، نکاح کی شروط کے ساتھ، جیسے ولی کا ہونا. اب اس کے اصل جو رشتہ دار تو ساتھ نہیں ہے، تو اب جو اسلامی ریاست ہے وہ اس کی ولی ہے، اور اسی طرح حق مہر کا تعین اور ساتھ ساتھ گواہوں کی موجودگی. تو جو بھی شرائط نکاح ہیں ان شرائط کے ساتھ ان سے نکاح کر لو. قرآن نے خاص طور پہ حق مہر دینے کی بات کی ہے.
فرمایا کہ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، اور کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں تم پر، ان تنکحوهن، کہ تم ان عورتوں سے نکاح کر لو، بس ایک شرط ہے، اِذَا آتَيْتُمُوهُنَّ اُجُورَهُنَّ، جب تم دے دو ان کو ان کے مہر، اگر حق مہر ادا کر دو تو ان سے نکاح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، حرج نہیں ہے کوئی. حق مہر کی بات قرآن نے اس لیے کی کہ تم ان کے سابقہ شوہروں کو مال دے چکے ہو، جو انہوں نے حق مہر دیا اپنی بیوی کو، وہ تم ان کو ادا کر چکے ہو، تو یہ نہ سمجھنا کہ وہ جو ادا کر دیا ہم نے وہ اس حق مہر سے آپ کو مستغنی کر دے گی، نہیں، وہ ذمہ داری آپ پر عائد اور قائم ہے جو آپ نے ان کے کافر شوہروں کو حق مہر وغیرہ دے دیا، وہ ان کا حق تھا جو آپ نے ادا کر دیا، اور یہ آپ کا ایک احسان اس خاتون پر. لیکن جب اس خاتون سے آپ نکاح کریں گے تو تمام شرائط کے ساتھ کریں گے، حق مہر بھی دیں گے، ولی کا تعین بھی ہوگا، گواہ بھی موجود ہوں گے، تو ان شروط کے ساتھ نکاح کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں، کوئی حرج نہیں. تو فرمایا کہ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، اور کوئی گناہ نہیں ہے تم پر، ان تَنْكِحُوهُنَّ، کہ تم نکاح کر لو ان سے، اِذَا آتَيْتُمُوهُنَّ اُجُورَهُنَّ، جب تم ان کو دے دو ان کے مہر، حق مہر ادا کر دو، کوئی بات نہیں، نکاح کر سکتے ہو. تو جو حق مہر ان کے شوہروں کو لوٹایا آپ نے، وہ اس کا بدل نہیں ہے، وہ الگ چیز اور یہ الگ چیز ہے. تو اس خاتون سے نکاح ان تمام قواعد کے مطابق ہوگا جو شریعت نے شرائط اور قواعد ملحوظ رکھے ہیں نکاح کے تعلق سے. بلا تم سکو بعصم الکوافر، اور مت روک رکھو، بلا تم سکو، مت پکڑے رکھو، مت روکے رکھو، بعصم الکوافر، کافر عورتوں کی عصمتوں کو. عصم عصمت ان کی جمع، اور کوافر کافرت ان کی جمع. ان کافر عورتوں کی عصمتوں کو مت روکے رکھو، مت پکڑے رکھو. اس کا معنی یہ کہ آپ کی بیوی جو آپ کے نکاح میں تھی، وہ اگر اپنے کفر پر قائم ہے اور اسلام قبول نہیں کیا اس نے، تو پھر ان کو روکنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو آزاد کر دو. اس کی دو صورتیں ہیں، یا تو وہ کافر عورت ہجرت کر کے آپ کے ساتھ نہیں آئی بلکہ دار الحرب میں رک گئی، مکہ میں رک گئی اور آپ کے ساتھ نہیں آئی، کفر پر قائم رہی، یا پھر ہجرت کر کے تو آ گئی لیکن مرتد ہو کے دوبارہ بھاگ گئی مکہ میں اور جا کے کفار سے مل گئی، اس نے اسلام قبول نہیں کیا. تو یہ خاتون کافرہ ہے، کوافر اس کی جمع. تو کافر عورتوں کی عصمتوں کو مت روکے رکھو، ان کو آزاد کر دو. خواب و دار الحرب میں موجود ہی رہیں، تمہارے ساتھ نہیں آئیں، اور خواب تمہارے ساتھ تو آ گئیں مگر بھاگ کر دوبارہ مکہ چلی گئیں اور اپنے کفر پر قائم رہیں، تو ان کی عصمتوں کو مت روکے رکھو، ان کو آزاد کر دو، ان کو فارغ کر دو. کیوں؟ اس لیے کہ تم دونوں کا دین مختلف ہے، تم مسلمان ہو اور وہ کافر ہیں، یہ دو دین ایک نکاح میں جمع نہیں ہو سکتے. اس سے ان کافروں کا استثناء ہے جن کا تعلق اہل کتاب سے. تو ایک ہے کافر عورت مشرکہ، جیسے مشرکین مکہ تھے، تو وہ آپ کے نکاح میں باقی نہیں رہ سکتی. اسی طرح اگر عورت مسلمان ہے اور اس کا شوہر کافر ہو چکا ہے یا کافر ہو گیا جو کفر پر قائم رہا، ان دونوں کا رشتہ بھی ختم ہو جائے گا، اور جب وہ عورت اپنے شوہر کو چھوڑ کر مدینہ آ جائے گی تو اس کو مدینہ میں رکھا جائے گا اور واپس نہیں بھیجا جائے گا. اختلاف دین یہاں سبب ہے کہ تم کافر عورتوں کی عصمتوں کو روکے مت رکھو بلکہ ان کو چھوڑ دو اور آزاد کر دو، کیونکہ دونوں کے دین مختلف ہیں، آپ مسلمان ہیں اور وہ کافر ہیں. البتہ ایسی کافر عورت جس کا تعلق اہل کتاب سے ہے، یہودی ہے یا عیسائی ہے، تا
تو اس سے نکاح جائز ہے تو وہ آپ کے نکاح میں برقرار رہ سکتی ہے. مگر یہاں جن خواتین کا معاملہ ہے نہ تو وہ یہودی ہیں نہ وہ عیسائی ہیں بلکہ ان خواتین کا تعلق مشرکین مکہ سے ہے. تو اختلاف دین کی بنا پر ان کو چھوڑ دو اور ان کی عصمتوں کو روکے مت رکھو اور ان کو آزاد کر دو. ہاں فسألوا ما انفقتم, تم مانگ سکتے ہو سوال کر سکتے ہو جو تم نے ان پر خرچ کیا. مثلا تمہاری وہ عورت تھی بیوی تھی اور تم اسلام قبول کر کے آ گئے اور وہ کفر پر قائم رہی اور اپنے اہل کے ساتھ ہی رہی تو اس خاتون کے اہل سے تم جو تم نے حق مہر اس کو دیا تھا اس کا مطالبہ کر سکتے ہو. جیسا کہ جو مسلمان عورتیں آتی ہیں تو ان کے کافر شوہروں کو آپ حق مہر دیتے ہیں ان کا ادا کرتے ہیں, اسی طرح آپ کا بھی حق ہے کہ آپ اس حق مہر کا مطالبہ کر سکتے ہیں جو اس خاتون کو آپ نے دیا جو یا تو مرتد ہو چکی اور یا پھر کفر پر قائم ہی رہی اور مکہ سے مدینہ آئی ہی نہیں. تو وسألوا ما انفقتم, جو تم نے خرچ کیا اس عورت پر حق مہر وغیرہ وہ مانگ سکتے ہو. وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنفَقُوا, جیسا کہ وہ بھی مانگ سکتے ہیں جو انہوں نے خرچ کیا. یعنی جو عورت اسلام قبول کر کے آ گئی اور آپ نے اس کو مدینہ میں رکھا تو جو اس کے شوہر نے حق مہر وغیرہ اس کو دیا وہ اس کا تقاضا کر سکتا ہے. آپ تقاضا کریں گے تو وہ دیں گے, وہ تقاضا کریں گے تو آپ دیں گے. ذَلِكُمْ حُکْمُ اللَّهِ, یہی اللہ کا حکم ہے. یحکم بینکم, جملہ مستانف ہے, کہ اللہ رب العزت تمہارے بیچ فیصلہ فرماتا ہے, تمہارے درمیان فیصلہ فرماتا ہے. اللہ کا حکم ہے. کیا یعنی حق مہر دونوں طرفوں سے واپس لوٹانا, دونوں طرفوں سے. یعنی بیوی اگر مسلمان ہو کر مدینہ آ گئی تو مسلمان اس کا حق مہر دیں گے اس کے کافر شوہر کو, اور اگر مسلمان شوہر کی بیوی مرتد ہو کر مکہ چلی گئی تو پھر اس کے اہل اس کا حق مہر واپس لوٹائیں گے مسلمان شوہر کو. تو ذالکم, یہی حکم اللہ, اللہ کا حکم ہے. یعنی دونوں جہتوں کو حق مہر لوٹانے کا پابند کرنا اللہ کا حکم ہے جس کو ماننا ضروری. یحکم بینکم, تمہارے بیچ تمہارے درمیان وہ فیصلہ فرماتا ہے. واللہ علیم الحکیم, اور اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا اور بڑی حکمت والا ہے. وہ تمام باتوں کو جانتا ہے, تمام ضرورتوں کو جانتا ہے, تمام احتیاجات کو جانتا ہے, اور اس کے مطابق وہ فیصلہ فرماتا ہے. یہ دونوں مبالغے کے صیغے ہیں, علیم اور حکیم. فعیل کے وزن پر علیم کا معنی بہت جاننے والا, کمال کا جاننے والا, اور حکیم کا معنی کمال کا, حکمت والا اور بڑی حکمت والا. تو اس کا علم بالکل حق اور 100% درست ہے, اور اس کا ہر فیصلہ حکمت پر قائم ہے, اور حکیمانہ ہے وہ, کمال حکمت کا مالک. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ, اور اگر تم سے فوت ہوگی کوئی, اشارہ بیوی کی طرف ہے, یعنی بیوی ایک نوع ہے مخلوقات میں سے, یعنی کوئی کسی قسم کی نوع آپ سے فوت ہوگی, بیوی بھی ایک نوع ہے, اور اگر تم سے فوت ہو گئی تمہیں چھوڑ گئی, شیء من ازواجکم, کوئی تمہاری بیوی, ادھر کفار, کفار کی طرف, یعنی بیوی تمہیں چھوڑ کر چونکہ کفر پر قائم ہے اور کفار سے جا ملی, دار الحرب بھاگ گئی, مکہ بھاگ گئی, اور جو اس عورت کے جو اولیاء الامور یا جو بھی اس کے خاندان کے لوگ ہیں انہوں نے حق مہر نہیں دیا جو کہ آپ کا حق تھا, اب وہ کافر ہیں, کفار کا کوئی عہد یا ان کی بات کا کیا اعتبار, انہوں نے عورت کو تو رکھ لیا کہ یہ مرتد ہو کر آ گئی, مگر جو حق مہر کا تقاضا وہ پورا نہیں کیا, حق مہر نہیں دیا. فَعَاقَبْتُمْ, تم نے ان سے بدلہ لے لیا,
بدلے کی صورت یہ ہے کہ ان سے آپ کی جنگ جاری ہے، کبھی بدر کا مارکا، کبھی احد کا مارکا، کبھی جنگ احزاب، اور کبھی اور جنگ، کبھی فتح مکہ اور بعد کی جنگیں. تو ان جنگوں کے ذریعے آپ نے بدلہ لے لیا ان سے، اور یہ بدلہ ہے مال غنیمت کی صورت میں. انہوں نے حق مہر تو نہیں لوٹایا، مگر جنگوں میں پے در پے شکست کی صورت میں بہت سا مال غنیمت وہ چھوڑ گئے کفار، اور وہ مسلمانوں کے ہاتھ آ گیا. اب آگے جو خطاب ہے وہ ولی الامر یا وقت کے حاکم سے ہے کہ فآت الذین ذهبت ازواجهم مثل ما انفقوا، تو پھر آپ دو ان لوگوں کو جن کی بیویاں چلی گئیں، کیا دو؟ مثل ما انفقوا، کہ جو انہوں نے خرچ کیا حق مہر وغیرہ اس کے برابر، اس مال غنیمت میں سے. یعنی قضیہ یہ ہے کہ ایک مسلمان ہے، اس کی بیوی مرتد ہو کے مکہ چلی گئی، تو جو اس نے اس پر خرچ کیا، اس کا حق مہر وغیرہ دیا، وہ لوٹانا ضروری ہے ان کے لیے، مگر وہ اللہ کے حکم کو نہیں مانتے، کافر ہیں، اور مال واپس نہیں کیا انہوں نے، اور چونکہ جنگیں جاری تھیں تو اسی دوران کئی جنگوں میں وہ مال غنیمت چھوڑ گئے، وہ آپ کے ہاتھ آ گیا. تو اب جو ولی الامر ہے، جو وقت کا حاکم ہے، ظاہر کہ وہ حاکم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان کو حکم دیا گیا کہ آپ ان شوہروں کو دیں مثل ما انفقوا، برابر اس کے جو انہوں نے خرچ کیا، جو ان کو حق مہر انہوں نے دیا، جو ان کو واپس نہیں مل سکا، وہ آپ ان کو دیں تاکہ ان کے نقصان کا ازالہ ہو جائے. یعنی شریعت کے احکام کتنے عادلانہ، اور شریعت کسی کو اس کے حق سے محروم نہیں رکھتی. اور اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حقوق کا معاملہ بڑا اہم اور سنگین ہے، اور کسی کا حق آپ ضائع کر کے، مار کر اللہ تعالیٰ سے کسی اجر یا کسی مغفرت وغیرہ کا کی توقع نہیں رکھ سکتے، الا یہ کہ جو توبہ کی شرائط ہیں ان شرائط کے تحت توبہ کر لو. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ وہ مسلمان شوہر جن کی بیویاں یا تو انہوں نے اسلام قبول ہی نہیں کیا اور مکہ میں رہ گئیں، یا مدینہ آئیں مگر دوبارہ مکہ بھاگ گئیں، اور جو ان کے خاندان کے لوگ ہیں انہوں نے حق مہر نہیں دیا اس کا جو خرچ کیا تھا آپ نے، اور پھر جو مال غنیمت کفار کی طرف سے حاصل ہوتا ہے پے در پے جنگوں کے ذریعے، تو اس مال غنیمت میں سے اس شوہر کو دو بقدر اس کے جو اس نے خرچ کیا تاکہ اس کے نقصان کا ازالہ ہو جائے. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، اور ڈر جاؤ اللہ تعالیٰ سے، وہ ذات اللہ تعالیٰ کی، أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، جس پر تم ایمان لائے ہو. جب ایمان لائے ہو تو اس کے سارے احکام کی پابندی کرو اور پیروی کرو. جس پر ایمان لایا جائے اس کی بات مانی جاتی ہے، اور اگر ایمان لانے کے باوجود اطاعت نہیں کرتے تو پھر ایمان کا دعویٰ جو ہے وہ باطل ہے اور ناقابل قبول ہے. ایمان کے دعوے کے لیے شرط ہے کہ ان کی اطاعت کرو اور پیروی کرو، اور اس سے پوری طرح ڈر جاؤ. تو وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور ڈر جاؤ اللہ تعالیٰ سے، الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، وہ ذات جس پر تم ایمان لانے والے، ایمان رکھنے والے ہو. یا ایها النبی اذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ان لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن اولادهن ولا ياتين ببهتان يفترينه بين ايديهن وارجلهن. اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اذا جاءك، جب آئیں تیرے پاس، جاء آئیں کا آپ کے پاس، تیرے پاس کون؟ المؤمنات، مومن عورتیں، یبایعنک کا بیعت کرنے والی ہوں، بیعت کرنا چاہیں یا بیعت کرتی ہوں، ان امور پر جو آگے آ رہے ہیں. تو جب آپ کے پاس عورتیں آئیں بیعت کے لیے، کہاں آئیں؟ یا تو مکہ چھوڑ کے مدینہ آ جائیں، ہجرت کر لیں اور بیعت کرنے کے لیے تیار ہوں،
یا فتح مکہ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں موجود تھے اور خواتین یکے بعد دیگر قافلوں کی صورت میں آ رہی تھیں آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے، اسلام قبول کرنے کے لیے. جب یہ مومن عورتیں ان ایمان قبول کر کے آ جائیں آپ کے پاس بیعت کے لیے، آگے اس شرط کے جزار کی بیعت کرو ان کے ساتھ اور بیعت دو انہیں. بیعت کے امور کیا ہیں؟ اللہ اللہ یشرکنا باللہ شیئا، اس بات پر بیعت کریں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہیں کریں گی، آئندہ کے لیے شرک سے توبہ. جو ان کے الہ تھے، معبود تھے، لات و منات و عزیٰ، اور جو مکہ کی گلیوں میں ان کے جو تواغیت تھے، بیت اللہ میں جو ان کے بت تھے، کسی کو اللہ کا شریک نہیں ٹھہرائیں گے، بلکہ خالص اللہ تعالیٰ کی توحید کو قبول کریں گے، اکیلے اللہ کی عبادت کریں گی اور ہر غیر اللہ کا انکار کریں گی. یہ پہلا نقطہ ہے بیعت کا، معنی توحید مقدم ہے. ان خواتین جو اسلام قبول کرنے آ رہی ہیں ان کا بھی یہ فہم ہے کہ سارے امور میں توحید قبول کرنا اور شرک نہ کرنا یہ مقدم ہے، ہر نیکی کی قبولیت کی اساس ہے. ہزاروں نیکیاں جمع ہو جائیں، توحید اگر نہ ہو، توحید میں خلل ہو، تو ان کا کوئی فائدہ نہیں. تو بیعت کا پہلا نقطہ اللہ تعالیٰ کی توحید، کہ مومن عورتیں آئیں آپ کے ساتھ بیعت کرنے کے لیے، کس بات پر؟ علی اللہ یشرکن باللہ شیئا، اس بات پر کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کریں گی، کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں گی. ولا یسرقن، اور نہ وہ چوری کریں گی، سرقہ، نہ وہ چوری کریں گی. ولا یزنین، اور نہ وہ زنا کریں گی، نہ وہ زنا کریں گی. ولا یقتلن اولادہن، اور نہ وہ اپنی اولاد کو، بچوں کو قتل کریں گی. یہ قتل کرنا زندہ درگور کے ذریعے، یعنی مشرکین مکہ جاہلیت میں یہ روش ان کی موجود تھی کہ بیٹی پیدا ہوتی تو اس کو زندہ قبر میں گاڑ دیتے، یہ قتل اولاد ہے. بلا یقتلن اولادہن، اور اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی. ولا یأتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، اور نہ وہ کوئی ایسا بہتان لائیں گی. بلا یأتین، اور نہ وہ لائیں گی ببہتان، کوئی بہتان، یفترین، جس کو وہ باندھتی ہوں اپنے ہاتھوں اور اپنے پاؤں کے درمیان، بین ایدیہن، اپنے ہاتھوں کے درمیان، وارجلہن، اور اپنے پاؤں کے درمیان. بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان گرتا ہے، جب وہ دنیا میں آتا ہے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان گرتا ہے. تو اس کو قرآن نے بطور استعارہ کا استعمال کیا. یہاں جو اللہ تعالیٰ کا حکم اور مقصد ہے وہ یہ ہے کہ بچہ جو ہے وہ کسی اور کا ہو اور آپ اس کو شوہر کی طرف منسوب کر دیں، ایسا نہ کرو، یہ بہتان ہوگا. بلا یأتین، اور نہ لائیں وہ کوئی بہتان، یفترین، جس کو باندھتی ہوں وہ، بین ایدیہن وارجلہن، اپنے ہاتھوں اور اپنے پاؤں کے درمیان. تو اس کی دو صورتیں ہیں، ایک کسی کا بچہ گود لے لیا اور اس بچے کو اپنے شوہر کے نام منسوب کر دیا اور یہ کہنا شروع کیا کہ یہ بچہ میرے شوہر کے بستر میں پیدا ہوا ہے، تو شوہر کی طرف منسوب کریں، اس کا الحاق شوہر سے کریں. یا پھر بعض وقت ایسا ہوتا تھا کہ گھر میں بیٹی پیدا ہوئی جو اصل شوہر سے ہے، اور آپ بیٹے کی خواہش میں اپنی اس بیٹی کو بدل لیں کسی بچے کے ساتھ، اور وہ بچہ شوہر کے نام لگاتے ہیں کہ شوہر کا بیٹا ہے، اس کے بستر پہ جنم لیا اس نے. یہ دونوں چیزیں بہتان کے زمرے میں، تو ایسا کوئی بہتان نہ لگائیں، جان بوجھ کے باندھتی ہوں، تمہارے شوہر کا بچہ وہی ہے جو شوہر کے بستر پہ پیدا ہوا ہو اور شوہر کے عمل سے پیدا ہو جو اس کا حقیقی باپ ہے. ان دونوں صورت میں تمہارا شوہر اس کا حقیقی باپ نہیں ہے کہ آپ نے کسی کا بچہ گود لے لیا اور اس کو شوہر کے نام لگا دیا، یا گھر میں بیٹی ہوئی اور آپ اس کو بدل لے کسی بیٹے سے اور اس بیٹے کو شوہر کے نام لگا دیا. یہ دونوں صورتیں بہتان کی. ولا یأتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، اور نہ لائیں وہ کوئی بہتان جس کو وہ باندھنے والی ہوں
اپنے ہاتھوں اور اپنے پاؤں کے درمیان. تو بیٹا جس کا ہے وہ اس کے نام ہوگا, شوہر کے نام نہیں ہوگا. تو اس سے شریعت نے روکا تاکہ جو نسب نامے ہیں ان میں اختلاط نہ ہو اور نسب بالکل محفوظ اور خالص رہیں. ولا یعصینک فی معروف, اور نہ وہ نافرمانی کریں آپ کی معروف میں. معروف سے مراد وہ امور جو اطاعت کے امور, اللہ رسول کے رسول کی اطاعت کے امور میں وہ عورتیں آپ کی نافرمانی نہ کریں بلکہ آپ کی اطاعت کریں, اس بات پر بھی بیعت کریں. تو بیعت کے یہاں پر چھ نقطے بیان ہوئے. ایک, شرک نہ کریں, چوری نہ کریں, زنا نہ کریں, قتل اولاد نہ کریں, اور بہتان نہ لگائیں, یعنی کسی کا بچہ شوہر کے نام منسوب نہ کریں, اور معروف میں نافرمانی نہ کریں. یہ چھ امور ہیں جن پر خواتین نبی علیہ السلام کے پاس آتی ہیں اور بیعت لیتی ہیں. اللہ کے نبی بیعت لیتے ان سے. یہ چھ امور بیعت ہیں. جب ان امور پر وہ عورتیں آئیں اور بیعت لینا چاہیں, فبایعہن, یہ جواب شرط ہے, تو آپ ان کی بیعت لے لیں, آپ ان کی بیعت لے لیں, بیعت قبول کر لیں. واستغفر لہن اللہ, اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار بھی کریں, کیونکہ انہوں نے کفر کو چھوڑا, شرک کو چھوڑا. جو سابقہ زندگی ان کی کرتوتیں, ان کا شرک, اس شرک کی معافی کے تعلق سے ان کے لیے استغفار بھی کریں کہ چونکہ اسلام قبول کر لیا تو اللہ ان کے سابقہ گناہوں کو معاف کر دے اور ان کو توحید پر استقامت دے. ان اللہ غفور الرحیم, بے شک اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے. یہاں جو چھ امور بیعت ہیں وہ امور من ہی ہیں جن سے روکا گیا ہے. شرک ہے, چوری ہے, زنا ہے, یہ ایسا کوئی کام نہیں کرنا. قتل اولاد ہے یا بہتان ہے یا نافرمانی ہے, ان سارے امور کا تعلق نہیں سے. جبکہ جو امور اطاعت ہیں ان پر بھی بیعت لی جاتی تھی اور ان کا بیعت میں ذکر ہونا چاہیے. ذکر اس لیے نہیں کہ یہ امور معروف ہیں, اللہ کی توحید کو مانو, نماز قائم کرو, زکوٰۃ دو, روزے رکھو, حج کرو, یہ امور اطاعت جو کہ معروف ہیں, اور نبی علیہ السلام ان امور پر بھی بیعت لیا کرتے تھے. تو یہاں مذکور اس لیے نہیں کہ شہرت کی بنا پر حذف کر دیا, اور جو امور منہیہ ہیں انہیں خاص طور پہ ذکر کر دیا, لیکن یہ امور جو امور اطاعت ہیں ان امور پر بھی بیعت جو ہے وہ لی جاتی تھی. اور ولا یعصینک فی معروف, یعنی معروف میں آپ کی نافرمانی نہ کریں, اس پر بیعت جو ہے وہ آپ لیں ان سے. تو یہ معروف سے مراد یہاں پر چند چیزیں جن سے شریعت نے منع کی عورتوں کو, جو کہ جاہلیت کا دستور تھا. مثلا میتوں پر نہا خانی کرنا, رونا دھونا, لباس اور گریبان چاک کرنا, رخسار پیٹنا اور بالوں کو نوچنا, یہ امور بد خواتین میں موجود تھے. تو ولا یعصینک فی معروف کی تفسیر میں بیشتر مفسرین اور بعض صحابہ کا بھی یہ قول ہے کہ وہ معروف یہ ہے کہ یہ کام انجام نہیں دینے. آج کے بعد نوحہ بند, کپڑوں کو چاک کرنا بند, بالوں کو نوچنا بند, گریباں چاک کرنا بند, چہرے کو زخمی کرنا بند, اور جاہلیت کی پکاریں ساری ختم بند, ان میں سے کوئی کام انجام نہیں دینا. یہ ہے معروف میں نافرمانی نہیں کرنی, بلکہ معروف میں بات ماننی. لیکن بیشتر علماء نے اس کو عام رکھا ہے تاکہ اس کا دائرہ وسیع ہو. یہ امور بھی اس میں شامل ہیں اور دیگر اطاعت کے امور بھی. کسی امر اطاعت میں نافرمانی نہیں کرنی, اس پر باقاعدہ آپ نے بیعت لی اور بیعت لیا کرتے تھے. عورتوں سے بیعت کا طریقہ کیا تھا؟ سیدہ عائشہ صدیقہ کی روایت ہے کہ لا واللہ ما مست ید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ید امراۃ قط, اللہ کی قسم نبی علیہ السلام کا ہاتھ مبارک کبھی کسی خاتون کے ہاتھ کو نہیں چھوا, بلکہ جو آپ کا بیعت تھا وہ بالکلام ہوتی تھی,
بات سے ہوتی تھی، چھو کر نہیں ہوتی تھی۔ ہم مردوں کے بیت ہاتھ کے مسافے سے ہوتی ہے، بلکہ امیمہ بنت رقیقہ نامی خاتون نے جب بیت لینے کے لیے آئی نبی علیہ السلام کے ہاتھ پہ تو کہا کہ الا تصافح ہونا، ہم سے آپ مسافہ کیوں نہیں کرتے بیت کے لیے تاکہ بات پکی ہو؟ تو فرمایا کہ انی لا اصافح النساء، میں عورتوں سے مسافہ نہیں کرتا، یعنی میرا جسم یا میرا ہاتھ عورتوں کو ہاتھ کو چھوئے یہ بات ناپسندیدہ اور ناجائز ہے۔ میری بیعت جو ہے بالکلام ہوگی، زبانی گفتگو سے ہوگی۔ چنانچہ آپ زبانی یہ آیتیں پڑھا کرتے تھے بیعت لینے کے لیے، یعنی جو آیت ہے آیت نمبر 10، وہ آپ پوری غفور الرحیم تک تلاوت کیا کرتے تھے، اور یہ کلام، یہ آپ کا تلاوت کرنا یہ بیعت کے لیے کافی ہوتا تھا۔ اس آیت کریمہ میں ایک مسئلہ بیعت کا ہے، یا دیکھیں خواتین بیعت کس کے ہاتھ پہ کرتی تھی؟ محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ۔ آپ کون ہیں؟ اللہ کے رسول بھی اور ولی الامر بھی، وقت کے حاکم بھی، دونوں منصب آپ کے پاس۔ آپ اللہ کے رسول بھی ہیں اور ولی الامر بھی ہیں، اس لیے بیعت آپ کے ہاتھ پہ ہوتی تھی۔ قبول اسلام کی بیعت ہے یا یہ بیعت، ان امور کی پابندی کرنے کی بیعت؟ تو صحابہ یا صحابیات آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے تھے۔ بیعت کس کی ہوتی ہے اور کیوں ہوتی ہے؟ بیعت یا تو رسول کی یا وقت کے حاکم کی۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کی اطاعت پر آپ کو پابند کیا ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور اپنے جو آپ کے حکام ہیں، حاکم، ولی الامر، ان کی اطاعت کرو۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی اطاعت پر آپ کو مامور کیا، نبی کی بیعت کرو، اولی الامر کی اطاعت پر آپ کو مامور کیا، اولی الامر کی بیعت کرو۔ اولی الامر کی جو اطاعت ہے وہ مشروط ہے، وہ اطاعت معروف میں ہو، نافرمانی میں نہ ہو۔ اب نبی اور ولی الامر کی اطاعت کی بیعت کیوں؟ بیعت کی جو مقصدیت، اس پر غور کیجئے۔ تو مقصدیت یہ ہے کہ جو امت ہے، یہ مملکت کے لوگ ہیں، وہ اختلاف سے بچیں۔ رسول موجود ہے، رسول کے ہاتھ پر بیعت ہو تاکہ رسول کی اطاعت کا سکہ چلے۔ یا رسول کا دور گزر گیا، جس مقام پر موجود ہے وہ ولی الامر ہے، اس کے ہاتھ پہ بیعت کرو تاکہ اکیلے اس کی اطاعت کا سکہ چلے، امت میں افتراق نہ ہو، اختلاف نہ ہو، گروہ بندی نہ ہو، فرقہ بازی نہ ہو۔ اور بات واضح ہے، اللہ تعالیٰ نے رسول کی اطاعت پر آپ کو مامور کیا، اور جو وقت کا حاکم، جو ولی الامر ہے، اس کی اطاعت پر آپ کو مامور کیا، بشرطے کہ اس کی بات اللہ اور رسول کی بات کے مطابق ہو۔ وجہ کیا ہے؟ تاکہ رعیت اختلاف سے بچ جائے، افتراق سے بچ جائے، گروہ بندی سے بچ جائے، اور وحدت قائم ہو۔ بیعت کیا چیز ہوتی؟ بیعت ہوتی ہے العقد بالطاعۃ۔ بیعت کا معنی العہد والطاعۃ، اطاعت کا ایگریمنٹ۔ جس کے ہاتھ پر آپ بیعت کر رہے ہیں، اس کی اطاعت کرنے کا ایک ایگریمنٹ کر رہے ہیں، ایک عقد اور عہد کر رہے ہیں۔ اطاعت کس کا حق ہے؟ اللہ کے رسول کا، یا ولی الامر کا جن کا قرآن میں ذکر ہے، یا ہر بندے کا جس کے ہاتھ پر آپ بیعت کریں؟ یعنی بیعت کے مقاصد پر غور کریں۔ ایک تعریف بیعت کی یہ کی گئی کہ عقد وفاؤہ عہد ونقضہ غدر۔ یہ بیعت ایک عقد ہے جس کو پورا کرنا ضروری ہے
اور جس کو توڑنا غدر اور دھوکا ہے. یہ بیعت کا مقصد ہے. یہ شان کس کی ہے؟ یعنی کس کے ہاتھ پر بیعت کی یہ شرط ہوگی جس کو پورا کرنا ضروری، پورا کرنا عہد ہے اور توڑنا غدر اور دھوکا ہے؟ یہ نبی علیہ السلام کا مقام، یہ وہ ولی الامر جس کی اطاعت کا اللہ نے حکم دیا. باقی ہر شخص کھڑا ہو میری بیعت کرو، میری بیعت کرو. خاص طور پہ جو یہ تصوف کے گروہ ہیں صوفیاء، ان کی بیعتوں نے امت کو تقسیم کر دیا، افتراق پیدا کر دیا، بیعت کے مقاصد ختم کر دی. اب کتنے حلقے اور کتنے سلسلے جو اپنی بیعت لے رہے ہیں، اپنی اطاعت کی بیعت لے رہے ہیں اس شرط کے ساتھ کہ ہماری پیروی کرنا عہد ہے اور اس کو توڑنا غدر ہے، اس شرط کے ساتھ. یہ اتھارٹی آپ کو کس نے دی؟ کتاب و سنت نے تو دو ہستیوں کو پیش کیا، ایک انبیاء کرام، دوسرا ولی الامر. اگر اس کی بات اللہ رسول کی بات کے مطابق، یہ تیسری بیعت کہاں سے آ گئی؟ نبی علیہ السلام کے دور میں، صحابہ کے دور میں، حالانکہ بڑے بڑے سادات اور صحابہ موجود تھے، کبھی کسی نے بیعت لی ہو؟ نہیں. ان دو بیعتوں کے علاوہ بیعت کی ہر قسم بدعت ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان، من عمل عملا لیس علی امرنا فہو رد، جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہمارا ٹھپا نہیں ہے، جس کو ہماری تصدیق اور تائید حاصل نہیں ہے، وہ مردود ہے. اور یہ ایک نئی چیز ہے. اب مختلف حلقے گروہ قائم ہیں، کوئی تجانی سلسلے کی بیعت لے رہا ہے، کوئی رفائی سلسلے کی بیعت لے رہا ہے، کوئی حسینی سلسلے کی، کوئی سہروردی سلسلے کی، کوئی نقشبندی سلسلے کی، اور کوئی قادری سلسلے کی. کسی دور میں ڈاکٹر اسرار تھے، اپنی بیعت لے رہے تھے. تو یہ جو بیعتوں کا سلسلہ ہے، اس کا پہلا نقصان امت کی تقسیم اور تفریق ہے، کیونکہ ان سارے سلسلوں میں طرق مختلف ہیں، طریقہ عبادت مختلف ہے، عقائد مختلف ہیں. یہ متفرق بیعتیں امت کو تقسیم کرنے کی سازش اور دین کو گویا شطرنج کا کھیل بنا دی. دین تو حقیقت واحدہ کا نام ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول، تاکہ پوری مملکت ایک حکم پر قائم ہو، ایک عقیدے پر قائم ہو. جبکہ ان متفرق بیعتوں نے تقسیم کر دیا معاملے کو، دین کو تقسیم کر دیا، امت کو تقسیم کر دیا، امت کو گروہوں میں بانٹ دیا. تو یہ بدعی سلسلہ انتہائی شریعت کے خلاف. کوئی بھی جماعت بنے اور اس کا نقطۂ آغاز بیعت ہو، اس جماعت کا وجود ہی باطل، کیونکہ بنیاد بدعت پر ہے، بنیاد غلط چیز پر ہے، یہ بیعت ثابت ہی نہیں. تو جماعت کا نقطۂ آغاز اگر بیعت پر ہو، چونکہ اساس باطل ہے، تو پھر وہ جماعت بھی باطل ہے. اس لیے جو آج ایک بھرمار ہو چکی ان بیعتوں کی، ان سلسلوں کی، تو اللہ کا خوف کرو. بیعت امت کی وحدت کے لیے، یہ جس کی بیعت کر رہے ہو اس کی اطاعت کرنی، اور یہ مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، یا پھر قرآن نے یہ مقام وقت کے حاکم کو تفویض کیا تاکہ اس کا حکم چلے اور امت امت واحدہ رہے، تقسیم کا شکار نہ ہو. لیکن یہ کیا بات ہے، آپ نے اپنے سلسلے قائم کر کے بیعتیں لے رہے ہو اور تقسیم در تقسیم کا عمل آپ نے شروع کر دیا، جو دین کے خلاف ایک سازش ہے، امت کو بانٹنا. اور گویا آپ چاہ رہے ہیں اور یہ اندیا دے رہے ہیں کہ یہ دین حقیقت واحدہ کا نام نہیں بلکہ بکھرے ہوئے پتوں کا کھیل ہے، شطرنج کا کھیل ہے، نعوذ باللہ. بعض جگہوں پر باقاعدہ اس سیغے سے بیعت ہوتی ہے، ابایعک علی السمع والطاعۃ فی اسرنا و یسرنا و منشدنا و مکرہنا و علی اثرتنا الینا. وہ الفاظ جو اللہ کے نبی سے صحابہ کہا کرتے تھے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں سماع اور اطاعت کی،
خوشی ہو، غمی ہو، تنگی ہو، آسانی ہو، حتیٰ کہ اگر ہم پر ترجیح بھی ہو پھر بھی ہم آپ کی سماع اطاعت کرتے رہیں گے. یہ الفاظ صحابہ اللہ کے نبی سے کہتے بیعت کرتے ہوئے، اور یہ باقاعدہ ان تصوف کے سلسلوں میں یہ الفاظ مروج ہیں. اس قدر اپنی اطاعت پر پابند کر دیا جاتا ہے کہ جو تمہارا پیر ہے اگر وہ تمہارے سامنے صریح گناہ بھی کر رہا ہے تم نے سماع اطاعت کرنی ہے اور ان کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، حتیٰ کہ اگر دیکھ رہے کوئی شراب پی رہے جو کہ حرام ہے تو تم نے اعتراض نہیں کرنا، کیونکہ پیر جب شراب پیتا ہے بظاہر وہ شراب ہوتی ہے، اس کے منہ میں جا کر وہ شہد بن جاتی. تو اس کو ایک فیکٹری کے طور پہ استعمال کرو، شہد بنانے کی فیکٹری، تو کتنا بڑا دھوکہ ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ جو متفرق بیعتوں کا نظام چل پڑا ہے ہمارے ملک میں، انتہائی خلاف شریعت نظام ہے. بیعت کے مقصد کو اور بیعت کی جو حکمتیں ہیں ان کو پامال کرنے کی سازش ہے. اللہ تعالیٰ نے دو ہستیوں کی بیعت کا کہا ہے، ایک وقت کا حاکم ہے اور ایک رسول، تاکہ ایک اطاعت قائم رہے، متفرق اطاعتیں نہ ہوں. مگر یہاں کیا ہے، متفرق جماعتیں، متفرق سلسلے، متفرق حلقے، اپنی اپنی تعلیمات، اپنے اپنے عقیدے، اور ہر ایک بیعت لے رہے، امت کو تقسیم در تقسیم کر دیا، اور اس میں شیطان کی رضا ہے. تو اللہ سے خوف کرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے. دین اسلام کے ایک بڑے بنیادی حکم کو ہم نے ایسا پامال کیا کہ اس کی روح کو مسخ کر کے رکھ دیا اور اس کے مقاصد کو ختم کر کے رکھ دیا. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دی. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے. کوئی بندہ اگر گناہ گار ہو گیا، توبہ کر لی، اللہ اس کو بخش دے گا، اور بخش کے چھوڑے گا نہیں بلکہ رحیم، اس پر رحم فرمائے گا، اس سے شفقت اور محبت کا معاملہ فرمائے گا. یہ دونوں اللہ کی صفات ہیں، مبالغے کا صیغہ ہیں. اور آخری آیت کریمہ سورہ ممتحنہ کی، یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، مت دوستی کرو ان لوگوں سے، ان قوموں سے، غضب اللہ علیہم، جن پر اللہ کا غضب اترا، جو اللہ کے دشمن ہیں، ان سے مت دوستی کرو. لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، مت دوستی کرو ان لوگوں سے، ان قوموں سے، جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب اترا، جو اللہ تعالیٰ کے دشمن ہیں. اس سے مراد کفار، یہودی ہوں، عیسائی ہوں، منافقین ہوں، مشرکین مکہ ہوں، یا آگے چل کر کوئی بھی طاقت ہو، کفر کی طاقتیں، تو ان سے دوستی مت کرو. وہ قوم مغضوب علیہم ہیں، اللہ کا ان پر غضب اترا، اور وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا نشانہ بننے والے، تو آپ ان سے دوستی کیسے کر سکتے؟ اس سورت کا آغاز اسی مضمون سے ہوا ہے، لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اختتام بھی اسی موضوع سے ہو رہا ہے کہ اہل کفر سے دوستی نہیں کرنی. یعنی اختتام اور ابتدا ایک ہی چیز، ایک ہی موضوع. تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ یہ موضوع کتنا اہم ہے. جہاں سے بات شروع ہوئی وہیں لا کر ختم کی جا رہی ہے. موضوع کیا ہے؟ اہل کفر سے دوستی. وہ دوستی کے قابل نہیں ہیں، نفرت اور عداوت کے قابل ہیں. تو اس نفرت کو قائم رکھو، اس عداوت کو قائم رکھو. تو اشارہ سارے کفار کی طرف ہے. یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، نہ دوستی کرو ان لوگوں سے جن پہ اللہ کا غضب اترا. یہ تمام طوائف کفر ہیں، جن میں یہودی، عیسائی، منافقین، مشرکین مکہ سارے داخل ہیں، تو کوئی دوستی کے قابل نہیں. قد یئسوا من الآخرۃ، یہ لوگ مایوس ہو چکے آخرت سے، یہ لوگ مایوس ہو چکے آخرت سے، یہ کفار سارے کے سارے آخرت سے مایوس ہو چکے. کیوں؟ کفر پر قائم ہے. یعنی ان میں، ان کو ثواب کا طمع تھا اپنے دعووں کے مطابق،
یہودی کہتے ہم اللہ کے بیٹے ہیں، عیسائی کہتے ہم اللہ کے پسندیدہ ہیں، جنت میں ہم جائیں گے، یہودی کہتے ہم جائیں گے، مشرکین مکہ کہتے ہم جائیں گے، اللہ نے ہمیں یہاں نوازا تو قیامت کو بھی نوازے گا، لیکن یہ سارے کے سارے آخرت کے ثواب سے، آخرت کے اجر سے مایوس ہیں۔ تو فرمایا کہ قد یئسوا من الآخرۃ کما یئس الکفار من اصحاب القبور، تحقیق یہ مایوس ہو چکے آخرت سے، آخرت کے اجر سے، جیسا کہ سارے کافر اصحاب القبور سے مایوس ہو چکے ہیں، سارے کافر اصحاب القبور سے مایوس ہو چکے ہیں، یعنی ان کو پکارتے پکارتے وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ کسی کام آنے والی نہیں، مایوس ہو چکے۔ یا اس کا معنی یہ کہ جو کفار مر چکے، اپنی قبروں میں پہنچ چکے، انہوں نے اپنا انجام دیکھ لیا اور بالکل مایوس ہو چکے، کوئی ان کے لیے خیر نہیں، کوئی رحمت نہیں، کوئی اجر نہیں، کوئی ثواب نہیں، بالکل مایوس ہو چکے ہیں وہ اپنا انجام دیکھ کر، تو فرمایا کہ قد یئسوا من الآخرۃ، یہ سارے آخرت سے، آخرت کے اجر سے مایوس ہیں، کما یئس الکفار من اصحاب القبور، جیسا کہ تمام کفار اصحاب القبور سے مایوس ہیں، یعنی جو کافر مر چکے، قبروں میں پہنچ چکے، اپنا انجام دیکھ چکے اور آخرت کے ثواب سے پوری طرح مایوس ہو چکے ہیں، انہیں کچھ نہیں ملنے کا سوائے اللہ تعالیٰ کے عذاب کے، تو پھر یہ لوگ جن کے لیے مہر لگ چکی آخرت کی مایوسی کی اور حق قبول نہ کرنے کی اور دین قبول نہ کرنے کی، یہ لوگ کسی دوستی کے مستحق ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اسی موضوع سے سورت کا آغاز ہوا، اسی پہ سورت کا اختتام ہو رہا ہے، مانا یہ مسئلہ بڑا اہم ہے، کفار ہوں، اہل کفر ہوں، یہود و نصارہ ہوں، ان کی دوستی انتہائی قابل غور، بالکل دوستی نہیں کرنی، یہ لوگ نفرت اور عداوت کے قابل ہیں اور بالکل یہ 100% مایوس ہیں، ایمان بھی نہیں ہے، اسلام بھی نہیں ہے، آخرت کی کامیابی بھی نہیں ہے، تو پھر تم ان سے دوستی کیسے کر سکتے؟ کسی طرح بھی یہ دوستی کے قابل نہیں ہیں۔ واللہ تعالی اعلم، بارک اللہ فیکم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ واہل طاعتہ اجمعین۔